السلام عليكم. الفاتحة. الله تعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعدن الجود والكرم وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطاهرين وصحابه المطهرين وابنه الغوث العازم الجيلان محيي الدين واهل بيته اجمعين، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم الفرقان الحميد: إن الله يحب المقسطين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. صدق الله البصير القدير، وصدق رسوله الرشيد النذير، والحمد لله رب العالمين. لائق صد احترام علماء اہل سنت، قابل قدر سامعین حضرات، آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے اپنے اور ساری کائنات کی مرکز عقیدت حضور رحمت للعالمین شفیع المذنبین رسول گرامی وقار محبوب پروردگار سبحان اللہ سبحان اللہ دونوں عالم کے مالک و مختار سبحان اللہ حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار پر انوار میں درود شریف کا نذرانہ پیش فرمائیں، پڑھیے بلند آواز سے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، خیر و برکت کے لیے اور پڑھ لیجیے بلند آواز سے درود پاک: اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حضرات گرامی، آج کا یہ عظیم الشان جشن دستار بندی کا رحمت و نور میں ڈوبا ہوا پروگرام جو دار العلوم اہل سنت برکاتیہ کی جانب سے منعقد ہے، سبحان اللہ، جس میں ہم اور آپ شرکت کی سعادت حاصل کیے ہوئے ہیں، لائق مبارکباد ہیں. دار العلوم اہل سنت برکاتیہ کے جملہ ارکان اور اساتذہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، صاحب الفضیلت حضرت علامہ عبدالجبار صاحب قبلہ اور ان کے جملہ رفقا احباب معاونین، رب العزت ان حضرات کی محنتوں کو قبول فرمائے. آپ زیارت فرما رہے ہیں شہزادہ شعب الاولیاء جامع معقول و منقول بقیت السلف نمونہ خلف، صاحب الفضیلت شیخ طریقت حضرت علامہ شاہ غلام عبد القادر صاحب قبلہ علوی
دامت برکات القدسیہ دار العلوم اہل سنت فیض الرسول بران شریف سبحان اللہ اسٹیج کی نظامت فرما رہے ہیں شہزاد محبوب ملت مناظر اہل سنت حضرت علامہ مقصود علی خان صاحب قبلہ موقر عالم دین حضرت علامہ توکل حسین صاحب قبلہ حشمتی سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ جملہ علماء اہل سنت سبحان اللہ سبحان اللہ کہ یہ تقریر کا ایک حصہ ان حضرات کے اسماء شریف لیں تو گزر جائے گا سبحان اللہ سبحان اللہ سچ ہے بس یہ کہہ کر میں گزر جاتا ہوں کہ علماء اہل سنت کی کثرت برکت کی علامت ہے سبحان اللہ سچ ہے آج اس اسٹیج سے انشاءاللہ آپ کو بہت کچھ دیا جائے گا تو آئیے حسب معمول نعت پاک رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چند اشعار مجھ سے بھی سماعت کر لیں جی عطا فرمایا سبحان اللہ بیٹھتے ہی بیٹھتے شہزاد محبوب ملت نے حکم فرمایا طبیعت تو غم میں گھبرائے سبحان اللہ تو تیبہ یاد کر لینا سبحان اللہ سبحان اللہ تو تیبہ یاد کر لینا طبیعت تو غم میں گھبرائے تو تیبہ یاد کر لینا تو تیبہ یاد کر لینا طبیعت غم میں گھبرائے تو تیبہ یاد کر لینا کوئی مشکل مقام آئے تو تیبہ یاد کر لینا سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی مشکل مقام آئے تو تیبہ یاد کر لینا تو تیبہ یاد کر لینا خزاں کے بعد جب ہریالی پھیلے سرخیاں پھوٹیں خزاں کے بعد جب ہریالی پھیلے سرخیاں پھوٹیں خزاں کے بعد جب ہریالی پھیلے سرخیاں پھوٹیں کوئی غنچہ چٹک جائے تو تیبہ یاد کر لینا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علامہ غلام محی الدین صاحب سبحانی سبحان اللہ تو تیبہ یاد کر لینا تو تیبہ یاد کر لینا کوئی مشکل مقام آئے تو تیبہ یاد کر لینا تو تیبہ یاد کر لینا زمین پیاسی ہو جھل سے جا رہے ہوں کھیت کے پودے اللہ زمین پیاسی ہو جھل سے جا رہے ہوں کھیت کے پودے یا رسول اللہ زمین پیاسی ہو جھل سے جا رہے ہوں کھیت کے پودے
اگر پانی برس جائے تو توبہ یاد کر لینا نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی برکاتیہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 اگر پانی برس جائے توبہ یاد کر لینا تو توبہ یاد کر لینا درود پاک پڑھ لیجئے اللہم صلی اللہ علیہ سبحان اللہ وہ یاد ہی نہیں گئے سبحان اللہ درود پاک پڑھ لیجئے اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آلہ وبارک وسلم صلاة وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کچھ اشعار سماعت کر لیجئے اعلی حضرت عظیم البرکت آیت من آیات اللہ معجزۃ من معجزات سبحان اللہ امام احمد رضا خان علیہ الرحمت والرضوان کی نعت پاک اعلی حضرت کی نعت کیا ہے قرآن عظیم کی کسی آیت کا ترجمہ سبحان اللہ یا حدیث سبحان پاک اللہ کا کوئی مطلب سچ ہے یا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زندگی کا کوئی معجزہ کوئی گوشہ سبحان اللہ سبحان اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے سبحان اللہ سبحان اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمکانے والے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دو صحابی حاضر تھے رات کا وقت تھا آقا کی بارگاہ میں کچھ باتیں عرض کر رہے تھے جب چلنے کا وقت ہوا تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہمارے پاس راستہ میں جانے کے لیے کوئی روشنی نہیں ہے راستہ اندھیرا ہے تاریکی چھائی ہوئی ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا صحابی کے ہاتھ میں ایک لاٹھی تھی آقا نے ارشاد فرمایا لاؤ وہ عصا مجھ کو دو سبحان اللہ سرکار نے ان کے ہاتھ سے ان کے عصا کو اپنے دست مبارک میں لے لیا اور لینے کے بعد واپس کر دیا اب جب آقا نے واپس کیا تو ان کی لاٹھی میں روشنی آ گئی اور روشنی پھیل گئی آقا فرماتے ہیں تم دونوں جاؤ اس روشنی میں دونوں صحابی چلے مگر ایک ایسی جگہ پر پہنچے جہاں سے دونوں کا راستہ الگ ہو رہا تھا ایک کو اپنے گھر جانا تھا ایک کو اپنے گھر لاٹھی ایک روشن تھی تو جس کی لاٹھی نہیں روشن تھی ان کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ لاؤ میں بھی اپنی لاٹھی اس لاٹھی سے ٹیسٹ کر دوں تو انہوں نے جیسے ملایا اپنی لاٹھی کو تو اس میں بھی وہی روشنی آ گئی سبحان اللہ سبحان اللہ اب دونوں صحابی اسی روشنی میں اپنے اپنے گھر چلے جا رہے ہیں اب اعلی حضرت کا شعر پڑھیے سبحان اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے سبحان اللہ سبحان اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین صاحب سبحانی اور سنو آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک جنگ میں تشریف لے جا رہے تھے صحابہ کا اجتماع ہے پانی ختم ہو گیا پینے کے لیے نہیں رہ گیا ایک پہاڑی کے دامن میں میدان تھا وہاں میرے آقا ٹھہرے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ
مجمع میں پانی ختم ہو گیا لشکر میں پینے کے لیے پانی نہیں رہ گیا. اب آپ ذرا غور فرمائیے, واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے, جو بات ذہن میں اتارنا چاہتا ہوں اس کو سناؤ. جب صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ لشکر میں پانی نہیں, تو آقا کو چاہیے تھا کہ فرماتے کہ میں کیا کروں, یا فلاں جگہ تلاشو یا ادھر ادھر جاؤ. نہیں, میرے آقا کے فرمان عالی شان ایمان افروز کو سنو. ایکو کم کر دیجئے لاؤڈ سپیکر والے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا, آؤ قریب آؤ. جب آپ قریب ہوئے تو آپ نے ارشاد فرمایا ایک صحابی کو اور بلاؤ, وہ بھی قریب ہوئے. سرکار ارشاد فرماتے ہیں اس پہاڑ کے پیچھے چلے جاؤ, ایک حبشی غلام پانی لے کر کے جا رہا ہے, اس کو لے آؤ. اب آپ ذرا غور فرمائیے, آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اس پہاڑ کے پیچھے جانے والا غلام ہے, حبشی ہے, پانی لے کر جا رہا ہے. ساری چیزوں کی وضاحت میرے آقا پہاڑ کے اس پار بیٹھ کر کے فرما رہے ہیں. اس کے باوجود سوچا جا رہا ہے کہ نبی کو غیب کی بات معلوم ہے کہ نہیں, پیٹھ پیچھے جانتے ہیں کہ نہیں. جو پہاڑوں کے پیٹھ پیچھے کی بات بتائے, اس کے لیے خود اپنی پشت کا کیا حجاب ہوگا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے موقع پر حضرت علی اور وہ صحابی پہنچے تو سرکار نے جو نقشہ پیش فرمایا تھا ٹھیک اسی کے مطابق وہ غلام ملا. سبحان اللہ. حضرت سبحان علی نے فرمایا چلو. اس نے کہا کہاں چلو؟ کہا چلو ہمارے آقا نے بلایا ہے. کہا کون آقا؟ کہا ساری کائنات کے جو آقا ہیں. کہا میں اپنے آقا یہودی کے پاس پانی لے کر جا رہا ہوں. حضرت علی نے فرمایا تمہیں چلنا پڑے گا. اب حضرت علی اس کو سرکار کی بارگاہ میں لا کر کے حاضر فرما دیتے ہیں. جب وہ آئے تو وہ غلام تھے, انہوں نے اتنا حسین و جمیل چہرہ نہیں دیکھا تھا. جب وہ سرکار کا چہرہ دیکھنے لگے تو دیکھتے رہ گئے. آقا نے ارشاد فرمایا لاؤ مشکیزہ سامنے لاؤ. جب مشکیزہ سامنے کیا گیا تو میرے سرکار نے اس کو دست نبوت سے کھولا, ارشاد فرمایا تم سب لوگ اپنے اپنے مشکیزوں کو بھر لو, اونٹوں کو پلا دو, گھوڑوں کو پلا دو, پانی حاصل کر لو. پورے لشکر کے لوگ پانی کو حاصل کرتے ہیں. آقا نے فرمایا مشکیزے کا منہ باندھ دو. جب مشکیزے کا منہ باندھا گیا تو جتنا پانی پہلے تھا اتنا اب بھی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آقا نے فرمایا اس غلام کو واپس کر دو. غلام نے عرض کیا یا رسول اللہ پانی اب بعد میں لوں گا, پہلے آپ اپنی غلامی میں ہمیں لے لیجیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سبحان اللہ سبحان اللہ. کلمہ پڑھ کر کے داخل اسلام ہو گئے. اب ذرا دیکھیے وہ نبی کے فرزانے ہیں, دیوانے ہیں, آپ ان کی محبت پر قربان جائیے. ان کی نگاہ نے دیکھا تھا کہ نبی کا ہاتھ مشکیزے سے لگ گیا تو پانی نہیں کم ہوا, اگر ان کا ہاتھ میرے چہرے پر لگ جائے تو میرا چہرہ بھی روشن ہو جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس خیال کے تحت صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ اپنا نبوت والا ہاتھ میرے چہرے پر پھیر دیں. سبحان اللہ. آقا نے ارشاد فرمایا آؤ قریب آؤ. جب قریب گئے تو سرکار نے نبوت والا ہاتھ ان کے چہرے پر لگایا. مولانا روم رحمت اللہ علیہ اپنی زبان میں فرماتے ہیں کہ سرکار کا مقدس ہاتھ لگنا تھا کہ سامنے یوسف شد بر جمال و بر کمال. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ حسن میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پرتے ہو گئے. سبحان اللہ. اتنے حسین و جمیل ہوئے. اعلی حضرت عظیم البرکت تبھی تو فرماتے ہیں کہ میرے آقا کا حال یہ ہے کہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. سبحان اللہ. سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے, چمکانے والے چمکانے والے برستا نہیں
دیکھ کر ابر رحمت سبحان اللہ بدا پر بھی برسا دے برسانے والے برسانے والے سبحان اللہ گنہگاروں کو سہارا کس نے دیا ہے پاپیوں کی آبرو کس نے رکھی ہے آپ کو کہنا پڑے گا حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کوئی بھی کیسا خاطی پاپی حاضر ہو رہا ہے میرے سرکار کی نگاہیں کرم کس طرح سے ہو رہی ہے ذرا ملاحظہ کیجئے حضرت دہیے قلبی رضی اللہ تعالی عنہ وہ عظیم صحابی ہیں جن کی صورت میں حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم کبھی کبھی تشریف لایا کرتے تھے اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں صحابہ نے عرض کیا ابتداء اسلام کا وقت ہے یا رسول اللہ اگر آپ دعا فرما دیں اور دہیے قلبی اسلام لے آئیں تو ان کے اسلام لانے کی بنیاد پر ان کے خاندان کے 700 افراد اسلام قبول کر لیں گے یہ امید ہے اللہ کے حبیب کے نبوت والے ہاتھ اٹھے رب کی بارگاہ میں دعا کے لیے میرے آقا نے دعا فرما دی جب دوسرا دن آیا میرے سرکار نماز پڑھ کر کے تشریف فرما ہیں تب تک صحابہ کی نگاہوں نے دیکھا کہ حضرت دہیے قلبی آ رہے ہیں آقا کی بارگاہ میں صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ نے کل دعا مانگی ہے وہ دہیے قلبی آ رہے ہیں سرکار کی نگاہ نبوت پڑی حضرت دہیے قلبی تب تک بارگاہ رسالت میں حاضر ہو گئے حاضر ہونے کے بعد سلام عرض کرتے ہیں آقا نے ان کی عزت افزائی فرمائی اور میرے سرکار نے اپنی چادر کو ان کے لیے بچھا دیا ارشاد فرماتے ہیں دہیا اس پر بیٹھو حضرت دہیے قلبی اس پر بیٹھے نہیں بلکہ حضرت دہیا نے اس چادر کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد اس کا بوسہ لیا اور بوسہ لینے کے بعد آنکھوں سے لگایا اور آنکھوں سے لگانے کے بعد اپنے سر پر رکھا عرض کیا یا رسول اللہ اس چادر پر میں بیٹھنے کے لائق نہیں ہوں اس چادر کا مقام و مرتبہ یہ ہے ابھی حضرت دہیا نے کلمہ نہیں پڑھا تھا اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کلمہ پڑھنے سے پہلے پہلے چادر نبوت کا بوسہ لے رہے ہیں آنکھوں سے لگا رہے ہیں سر پر رکھ رہے ہیں اب حضرت دہیے قلبی رضی اللہ تعالی عنہ کلمہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ پیش فرمائیں میرے آقا نے کلمہ پیش فرمایا حضرت دہیے قلبی کلمہ پڑھ کر کے اسلام میں داخل ہوئے اور جب اسلام میں داخل ہوئے تو آنکھیں سامن بھادوں کی طرح برسنے لگی رونے لگے سرکار نے ارشاد فرمایا دہیا روتے کیوں ہو مگر روئے جا رہے ہیں ہچکیاں بٹ جاتی ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میرے آقا میں اپنے ان کارناموں کو بیان کرنا چاہتا ہوں سرکار میرے بہت بڑے بڑے گناہ ہیں آپ اپنے رب سے پوچھ لیں اس گناہ پر جو سزا رب کی طرف سے متعین ہو میں برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں یا رسول اللہ آقا فرماتے ہیں دہیا تم نے کون سی خطا کی ہے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ان خطاؤں کو بیان کرتے ہوئے کلیجہ منہ کو آ رہا ہے آقا فرماتے ہیں بیان تو کرو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہمت نہیں ہو رہی ہے آقا فرماتے ہیں دہیا بیان کرو وہ گناہ کیا ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میرے سرکار اب میں بیان کر رہا ہوں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں نے اپنے ان ہاتھوں سے 70 لڑکیوں کو قتل کر کے دفن کیا ہے اتنا سننا تھا میرے آقا نے نگاہ نبوت جھکا لی اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کچھ سوچنے لگے حضرت دہیے قلبی ہر آقا کی بارگاہ میں کھڑے ہیں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ نبوت جھکی ہوئی ہیں اللہ کے حبیب کا یہ حال دیکھ کر کے دہیے قلبی اور رونے لگے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ معافی کا پروانہ یہاں سے نہیں ملے گا تو کہاں سے ملے گا یا رسول اللہ بخشش کی ضمانت یہاں سے نہ ہوگی تو کہاں سے ہوگی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس آنکھیں بھیگ جاتی ہیں تب تک حضرت جبریل علیہ السلام بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ نگاہ نبوت اٹھائیں اور اپنے غلام کی طرف توجہ
فرمائیں. اے میرے آقا میں آپ کے رب کی طرف سے پیغام لے کر کے آیا ہوں, رب نے آپ کو سلام پیش کیا ہے اور میری طرف سے بھی آپ کو سلام. یا رسول اللہ آپ دہیے قلبی کو بتا دیجئے کہ جیسے انہوں نے کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخلہ لیا اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا اور کلمہ پڑھ کر کے جو اسلام میں داخل ہوتا ہے اگر اس کے 60 سال کفر کی حالت کے گناہ ہیں تو جب وہ کلمہ پڑھ کر کے اسلام میں داخل ہوا تو اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیا. اللہ کے حبیب سے جب حضرت جبریل یہ عرض کرتے ہیں اور میرے آقا نے صحابہ کی جماعت میں پڑھ کر کے سنایا تو اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابہ جب ایک مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ لینے سے 60 سال کے کفر کے گناہ معاف ہو جایا کرتے ہیں تو جو کثرت سے کلمہ پڑھتا رہے گا وہ بخشش کا مستحق تو نہیں ہوگا, وہ کل ہی بخشا جائے گا. تو اللہ کے حبیب فرمانے کے بعد رو پڑے اور صحابہ رو پڑے. اب اعلی حضرت عظیم البرکت کا شعر پڑھو اور انقلاب برپا کرو. بدوں برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت, بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے برسانے والے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ غلام محی الدین صاحب سبحانی. سبحان اللہ. مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے. سبحان اللہ. وہ مدینۃ المنورہ کی سرزمین جن نگاہوں نے دیکھا ہے ان سے پوچھو مدینہ طیبہ کیوں کیسی بستی ہے. مدینۃ المنورہ کا عالم ملاحظہ کرو اور اپنی نگاہوں میں ان جلووں کو بسا کر کے سوچو. مدینۃ المنورہ میں میرے آقا جب تشریف فرما ہوئے تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو مکہ کو حرم بنایا اور آپ کا حرم کیا ہے؟ تو آقا فرماتے ہیں یہاں سے یہاں تک میں مدینہ کو حرم بناتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جس کا کلومیٹر کے حساب سے 26 کلومیٹر کی لمبائی آتی ہے مدینہ طیبہ کو آقا نے فرمایا میں نے حرم بنایا. سبحان اللہ. تو مدینہ شریف بھی حرم ہے, مکہ المکرمہ بھی حرم ہے. سبحان اللہ. اب آپ ذرا غور فرماؤ کہ آج اس حرم مقدس کا حال کیا ہے اور کیا کیا ہے سعودی حکومت نے امریکہ کے اشارے پر. مدینۃ المنورہ اور مکہ المکرمہ کو یہ تفریح گاہ بنانا چاہتے ہیں. اعلی حضرت عظیم البرکت سے جب پوچھو تو محبت کے عالم میں کہتے ہیں اے لوگوں وہ مدینہ طیبہ کی سرزمین کہ مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے, غریب و فقیروں کو ٹھہرانے والے ٹھہرانے والے, غریب فقیروں کو ٹھہرانے والے ٹھہرانے والے. اور حرم کی زانی اور قدم رکھ کے چلنا, کیا بات ہے, حرم کی زانی اور قدم رکھ کے چلنا, حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا, ارے سر کا موقع ہے او جانے والے او جانے والے. حرم کی زانی اور قدم رکھ کے چلنا قدم رکھ کے چلنا, ارے سر کا موقع ہے او جانے والے او جانے والے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے سب پانے والے. درود پاک. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم
وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالی علیہ وسلم کس شان سے حسان بولے فدائے حامل قرآن بولے غلام موتی ایمان بولے ان طرس دقیقہ دان بولے ادب کا مطلع تابان بولے واحسن من کلم ترقت عینی واجمل من کلم تلد النساؤ خلقتا مبرعن من کل عیب کانکا قد خلقتا کما تشاؤ ہزار بار بشویم دہنز مشک و گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیست. حضرات ابھی میں نے آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. رب تعالیٰ نے قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا ان اللہ احب المقسطین بے شک اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. سبحان اللہ. رب کے اس ارشاد پر آپ غور فرمائیے. آج ہماری تقریر کا عنوان ہے انصاف. آپ سے انصاف چاہوں گا, علماء سے انصاف چاہوں گا, اور انصاف کے کچھ پہلو آپ کے سامنے عرض کروں گا. انصاف ایک ایسا لفظ ہے کہ ہر کوئی بولتا ہے انصاف کیجئے. کورٹ اور کچہری میں بھی باتیں آتی ہیں انصاف کی, عوامی سوسائٹیوں میں بھی باتیں آتی ہیں انصاف کی, آپ آپس میں بیٹھ کر بھی بات چیت کرتے ہیں تو بات آتی ہے انصاف کی, آپ عام بول چال میں بھی بولتے ہیں انصاف. یہ انصاف ہے کیا؟ انصاف کس کو کہتے ہیں؟ انصاف کس چیز کا نام ہے؟ انصاف کون روشنی ہے؟ انصاف اس روشنی کا نام ہے کہ وہ اپنے اور پرائے کے اوپر برابر حق رکھتی ہے. انصاف اس روشنی کا نام ہے کہ انصاف کی روشنی جب پھیلتی ہے تو شیر اور بکری ایک گھاٹ پانی پیتے ہیں. انصاف اس روشنی کا نام ہے کہ جب اس روشنی میں لوگ اپنے جیون کو بتاتے ہیں تو رات بھر دروازے لوگوں کو کھلے رہتے ہیں, امن و امان قائم رہتا ہے. انصاف اس روشنی کا نام ہے کہ انصاف سے جب کام لیا جاتا ہے تو لوگ امن و امان کے ساتھ رہتے ہیں. انصاف اس روشنی کا نام ہے کہ جب وہ روشنی پھیلتی ہے تو ظلمت قدوں میں بھی ایک ایسا ماحول برپا ہوتا ہے کہ لوگ حق اور باطل میں امتیاز پیدا کر لیتے ہیں. انصاف اس روشنی کا نام ہے کہ انصاف عام ہو جائے اور انصاف پر لوگ عمل پیرا ہو جائیں تو بھکمری کے شکار نہیں ہوں گے, تعلیم کی کمی نہیں ہوگی, قتل و غارت گری کا جنازہ نکل جائے گا, بے حیائیوں کے اڈے ختم ہو جائیں گے, شراب نوشیوں کا ماحول ختم ہوگا, جھوٹ کا جنازہ نکل جائے گا, ایک دوسروں کے حقوق کی پامالیاں جو ہو رہی ہیں ایک دوسروں کے حق نہیں مارے جائیں گے. انصاف کی روشنی اگر پھیل جائے اور انصاف کی روشنی میں ایک انسان اپنے جیون کو بتانے کے لیے طے کر لے تو اس کی زندگی ایک عظیم الشان زندگی ہوتی ہے. آؤ انصاف کی بات چل گئی ہے تو عرض کرتا چلو, یہ انصاف ہے کہ اللہ کی عبادت کی جائے, اللہ کو ایک مانا جائے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. مگر تعجب کا مقام ہے کہ جس رب نے ہم کو اور آپ کو سب کو پیدا کیا آج اس رب کی عبادت چھوڑ کر کے ہندوستان کی سرزمین پر 32 کروڑ معبودان باطل کی پرستش آج بھی ہو رہی ہے. کنکر پتھر مکھی مچھر یہ نہ جانے کیسے کیسے لوگوں کو معاذ اللہ آج بھی معبود تصور کیا جا رہا ہے. یہ انصاف کا خون ہے کہ نہیں؟ آج جس ہندوستان میں ہم اور آپ زندگی گزار رہے ہیں صرف اس ملک کی بات کی جائے تو انصاف کا کتنا بڑا جنازہ نکالا گیا کہ آج باتیں کی جاتی ہیں پارلیمنٹ میں بیٹھ کر کے کہ ملک میں امن و امان قائم ہو, مگر شراب کے لائسنس پر دستخط کیے جاتے ہیں, شراب کی بھٹیاں قائم کی جاتی ہیں. یہ انصاف کا خون ہو رہا ہے کہ نہیں؟ عورتوں کو عصمت فروشی کرنے پر لائسنس دیے جاتے ہیں. یہ انصاف کا خون ہو رہا ہے کہ نہیں؟ جس کا حق ہے اس کا حق نہیں مل پا رہا ہے. یہ انصاف کا خون ہے کہ نہیں؟ ذات و پات کی بنیاد پر ایک انسان دوسرے انسان کا خون بہانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. یہ انصاف کا خون ہے کہ نہیں؟ اسلام نے ان ساری چیزوں کو ملیامیٹ کیا تھا,
اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ عرفات کے میدان میں جو دیا تھا میرے آقا نے 124,000 صحابہ کا مجمع کم و بیش تھا میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابہ آج میں تم سے چند باتوں کی ضمانت لینا چاہتا ہوں اور جنت کی ضمانت دینا چاہتا ہوں تو صحابہ نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ وہ کون سی باتیں ہیں جس کی آپ ہم سے ضمانت لیں گے آقا نے ارشاد فرمایا سب سے پہلے وعدہ کرو کہ تم اللہ کے ساتھ آپ کسی کو شریک نہیں کرو گے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وعدہ کرو کہ نمازیں پنجگانہ قائم رکھو گے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم قائم رکھیں گے آقا نے ارشاد فرمایا وعدہ کرو ہم رمضان کا روزہ رکھیں گے صحابہ نے وعدہ کیا آقا نے فرمایا وعدہ کرو ہم زکات دیں گے صحابہ نے وعدہ کیا آقا کریم نے ارشاد فرمایا وعدہ کرو ہم یتیموں پر ظلم نہیں کریں گے صحابہ نے وعدہ کیا آقا نے ارشاد فرمایا وعدہ کرو کہ تم عورتوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ گے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم وعدہ کر رہے ہیں آقا نے فرمایا وعدہ کرو کہ ہم ماں باپ کو ستائیں گی نہیں آقا سے صحابہ نے وعدہ کیا یا رسول اللہ ہم نہیں ستائیں گے آقا نے ارشاد فرمایا وعدہ کرو کہ اپنی زبانوں کو فحش گوئی سے محفوظ رکھو گے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم وعدہ کر رہے ہیں آقا نے ارشاد فرمایا وعدہ کرو کہ تم دوسروں کی غیبت نہیں کرو گے چغلی نہیں کرو گے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم وعدہ کر رہے ہیں آقا نے ارشاد فرمایا وعدہ کرو تم اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرو گے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم وعدہ کر رہے ہیں اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں گے آقا نے ارشاد فرمایا تو سنا ہمارا وعدہ ہے کہ تمہیں ہم جنت پلائیں گے یہ وعدہ تم ہم سے کر رہے ہو اور ہم یہ وعدہ تم سے کر رہے ہیں اب آپ ذرا غور فرمائیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کی کیسی شاہراہ متعین فرما دی ہے نبی کریم نے کیسا دستور حیات دے دیا ہے آقا نے کس طرح سے دستور زندگی عطا کر دی آج یہی تو زور دیا جا رہا ہے کہ کسی پر ظلم نہ ہونے پائے یہی تو زور دیا جا رہا ہے ماں باپ نہ ستائے جائیں یہی تو زور دیا جا رہا ہے عورتوں کے ساتھ بدسلوکی نہ ہو یہی تو زور دیا جا رہا ہے شراب کے قریب کوئی نہ جائے یہی تو زور دیا جا رہا ہے کہ کوئی غیبت نہ کرے یہی تو بیان کیا جا رہا ہے کہ نماز نہ چھوٹنے پائے اللہ کے حبیب نے آج سے 1400 برس پہلے عرفات کے میدان میں جو آخری خطبہ دیا تھا یہ دیا تھا اور آخری جملہ جو میرے آقا نے فرمایا تھا ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابہ سنا آج میں تمام ایام جاہلیت کے رسم و رواج کو پاؤں تلے رود رہا ہوں اب کسی گورے کو کسی کالے پر کسی کالے کو کسی گورے پر کسی عربی کو کسی اجمی پر کسی اجمی کو کسی عربی پر کسی غریب کو کسی امیر پر کسی امیر کو کسی غریب پر کوئی فوقیت نہیں ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ کے نزدیک بزرگ و محترم وہی ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے زندگی کی ایسی شاہراہ متعین فرما دی ہے آپ غور کرو سرکار نے رب کی بارگاہ میں عظمت و بڑائی کا معیار تقویٰ رکھا سبحان اللہ آپ اس جملے کو سامنے رکھیے اور انصاف ملاحظہ فرمائیے حضرت عمر فاروق اعظم کی عظیم ذات ہے کون خلیفہ دوم کو نہیں جانتا آج پوری دنیا خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق اعظم کے نام سے کانپتی ہے آج تاریخوں میں آپ پڑھتے ہو کہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم کا نام سن کر کے قیصر و کسریٰ کانپ جایا کرتے تھے کیسے قیصر و کسریٰ کانپتے تھے یہ تاریخ بھی سامنے رکھو جب حضرت عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے 80 ساتھیوں کے ساتھ ملک شام کے ایک جنگ میں گرفتار کیے گئے تھے اور ہرقل اعظم کے پاس لے جائے گئے ہرقل بادشاہ روم نے کہا عبداللہ ابن حذافہ تم محمد کا کلمہ چھوڑ دو معاذ اللہ تو حضرت عبداللہ ابن حذافہ نے کہا میں نے کلمہ چھوڑنے کے لیے نہیں پڑھا ہے کہا بہت سختی سے میں پیش آؤں گا تم سب کے سب گرفتار کر لیے گئے ہو حضرت عبداللہ ابن حذافہ نے کہا ہم ان سختیوں کو ایسے جھیل جائیں گے کہ جیسے کوئی پھول کے اوپر سے گزر جاتا ہے حضرت عبداللہ ابن حذافہ کے اس جملے کو سننے کے بعد
هرقل اعظم نے کہا کہ تیل کھولایا جائے اور کھولتے ہوئے تیل میں ان سب کو ڈالا جائے تین دن تک وہ تیل کھولایا گیا اور جب تیل بہت جوش پر آیا تو ایک قیدی کو سامنے سے نکالنے کے بعد ہرقل اعظم نے ڈلوا دیا تیل میں تھوڑی دیر کے بعد وہ قیدی ایسا جلا بھنا کہ صرف تیل کی سطح پر اس کی ہڈیاں تیر رہی تھی اس نے کہا دیکھ لو عبداللہ ابن حذافہ اس طرح سے تمہارے ساتھ سختی کی جائے گی اس طرح سے ابھی تمہیں کھولتے ہوئے تیل میں ڈالا جائے گا حضرت عبداللہ ابن حذافہ نے کہا اس کھولتے ہوئے تیل کی ہم کوئی حیثیت نہیں سمجھ رہے ہیں ہم اللہ کے حبیب کے غلام ہیں ہم نے کلمہ پڑھا ہے ہم کلمہ پڑھتے ہوئے ہم کسی بات طاقت سے نہیں ڈرتے ہیں جب جلادوں کو حکم دیا کہ پکڑو عبداللہ ابن حذافہ کو اور پوری تیاری کی گئی حضرت عبداللہ ابن حذافہ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے رونے لگے اس نے کہا اے عبداللہ ابن حذافہ کیا تم اب ڈر گئے ہو جو اس تیل کھولتے ہوئے تیل کو دیکھ کر کے رونے لگے ہو تو آپ جواب دیتے ہیں اے ہرقل تو یہ سمجھ رہا ہے کہ میں اپنے جان کے خوف سے رو رہا ہوں نہیں نہیں میں صرف یہ سوچ رہا ہوں کاش آج میرے پاس ہزاروں جانے ہوتے تو اپنے محبوب کے نام پر میں ہزاروں جانیں قربان کر دیتا مجھے افسوس ہے کہ میرے پاس ایک ہی جان ہے صرف اس بنیاد پر میں رو رہا ہوں اتنا سننا تھا ہرقل کانپا تب تک حضرت عمر فاروق اعظم کا قاصد ہرقل کے پاس پہنچ گیا اس نے خط پہنچا دیا جیسے ہرقل نے خط لیا تھا تو حضرت عمر فاروق اعظم نے لکھا تھا اے ہرقل تو ہمارے مجاہدین کو چھوڑ دے ورنہ تیرے ملک پر ایسے جوان مردوں کو بھیجوں گا کہ جو آگ کے شولوں پر چلتے ہوئے بھی نماز ادا کریں گے ایسے زمانے کو میں بھیج دوں گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رسول کا دامن مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی سبحان اللہ ایسے جمع مردوں کو بھیجوں گا کہ تیر تلوار کی چھاؤں میں سجدہ کرنا جانتے ہیں اس جملے کو پڑھتے ہوئے ہرقل کانپا تھا اور پھر تھرایا اس نے حضرت عبداللہ ابن حذافہ کو اور ان کے 80 ساتھیوں کو چھوڑ دیا میں کہنا چاہتا ہوں یہ کون سا جملہ تھا عمر فاروق اعظم کا کہ ہرقل کانپنے لگا صرف یہ کہتے ہوئے آج اسی لیے ہمارے لیے نہیں بلکہ ہم سے پہلے کے لیے ڈاکٹر اقبال نے نشاندہی کی تھی کہ تو دست ہے دست بے دست ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے اور بحر ظلمات میں تلے گھوڑے ہم نے بھی ازاں کبھی افریقہ کے صحراؤں میں کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں کبھی افریقہ کے کلیفاؤں میں ان جملوں کو آپ پڑھتے ہیں اور پڑھتے ہوئے پھر اس تاریخ کی روشنی میں گزر جاتے ہیں مگر آپ سامنے رکھو معاملہ یہی حضرت عمر فاروق اعظم ہیں انصاف کی روشنی میں آپ سے میں عرض کرتا چلو پیارے حضرت عمر فاروق اعظم کو کون نہیں جانتا آپ جیسا مسلم کون ہوگا آپ جیسا دائی اتحاد کا کون ہوگا اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے یہ ایسے دیوانے ہیں نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے صرف ذہن فکر میں بات اتارنا چاہتا ہوں اور اس بات کو سننے کے بعد اپنے اپنے کردار و عمل کو آپ ملاحظہ کیجئے حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں ابتدائے اسلام کا وقت ہے تب تک سرکار کی بارگاہ میں ایک مقدمہ پیش ہو گیا ایک بظاہر کلمہ پڑھنے والا آ کر کے پہنچا اور کہ یہودی پہنچ گیا دونوں نے اپنا مقدمہ پیش کیا مقدمہ یہ تھا یہودی نے عرض کیا اے پیغمبر اسلام ہمارا کھیت پہلے پڑتا ہے اور ان کا کھیت بعد میں پڑتا ہے میں کہتا ہوں پہلے میرے کھیت میں پانی چلا جائے اس کے بعد آپ اپنے کھیت میں پانی لے جائیے تاکہ پانی ضائع نہ ہونے پائے اس طرح کا معاملہ تھا یہودی نے پیش کر دیا اللہ کے حبیب نے جائزہ لیا اور جائزہ لینے کے بعد سرکار نے ارشاد فرمایا کہ پہلے اس کے کھیت میں پانی جانے دو پھر تم اپنے کھیت میں لے جاؤ اس لیے کہ پہلے اس کا حق ہوتا ہے اس کے بعد تمہارا حق ہوتا ہے اللہ کے حبیب نے انصاف کی روشنی میں یہودی کے حق کو بیان فرما دیا اور میرے سرکار نے تاکید فرما دی اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ کے حبیب نے جو بیان فرمایا تھا اور انصاف جو لاگو کر دیا تھا اس پر عمل کر لیتا کلمہ پڑھنے والا بھی مگر بظاہر کلمہ پڑھنے والا اللہ کے حبیب کی بارگاہ سے نکلا اور نکلنے کے بعد یہودی سے کہتا ہے ایک کام کرو چلو حضرت عمر فاروق اعظم سے اس کا انصاف لیا جائے تب تک یہودی چونک پڑا اس نے کہا تم پیغمبر کا کلمہ پڑھتے ہو نبی نے میرے حق میں فیصلہ دیا ہے ان کے فیصلے سے تمہیں اطمینان نہیں ہے کہا نہیں چلو عمر ابن خطاب کی بارگاہ میں چلا جائے وہ اپنے دل میں کیا سوچ کر کے حضرت عمر فاروق اعظم کے پاس گیا اس نے یہ سوچا کہ حضرت عمر فاروق اعظم کافروں اور یہودیوں کے لیے بہت سخت ہیں اس لیے وہ ہر سائڈ سے ہمارے لیے فیصلہ دے دیں گے اس ظالم نے نبی کے فیصلے پر غور نہیں کیا کہ اللہ کے حبیب جو فیصلہ دے رہے ہیں اس پر کسی کا فیصلہ نہیں چلے گا اس پر سارے فیصلے قربان کیے
کیے جا سکتے ہیں اللہ کے حبیب کے فیصلے پر نہ غور کرتے ہوئے اس نے اپنے عقل و دماغ سے جو سوچا اس کے مطابق کہا اور کہنے کے بعد یہودی کو کہا چلنا پڑے گا تمہیں یہودی نے کہا چلو ٹھیک ہے اب یہ دونوں حضرت عمر فاروق اعظم کے پاس پہنچ گئے اور جب مقدمہ پیش کرتے ہیں تو یہودی نے ایک بات درمیان میں کہہ دیا اے عمر ابن خطاب اس بات کو تو آپ نے سن لیا مگر یہ بھی سن لیجئے کہ اس بات کو ہم یہاں سے پہلے آپ کے پیغمبر کے پاس لے کر کے گئے تھے اور پیغمبر اسلام نے میرے حق میں فیصلہ دیا ہے آپ معلوم کر سکتے ہیں حضرت عمر فاروق اعظم نے پوچھا کیوں جی اس نے کہا ہاں عمر ابن خطاب سرکار نے تو ان کے حق میں فیصلہ دیا ہے اب ذرا جلال فاروقی آپ ملاحظہ فرمائیے حضرت فاروق اعظم بھگا بھی تو سکتے تھے حضرت عمر فاروق اعظم یہ بھی تو کہہ سکتے تھے نادان جب نبی نے فیصلہ دے دیا ہے تو تم مجھ سے فیصلہ لینے کے لیے آیا ہے وہ ڈانٹ پھٹکار کر کے بھی تو بھگا سکتے تھے مگر ایمان کا تقاضا ملاحظہ فرماؤ ابتدائے اسلام کا وقت ہے اور بظاہر کلمہ پڑھنے والا سامنے ہے حضرت عمر فاروق اعظم کی محبت میں جوش مارا پھر رسول کے فیصلے کو انکار کر رہا ہے حضرت عمر فاروق اعظم گئے اور اپنی تلوار کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد بہرائے فضا میں بلند کی اتنی تیز تلوار فضا میں بلند ہوتے ہی لہراتی ہوئی آئی کہ اس منافق کے گردن پر پڑی گردن کٹ کر کے دور جا کر گری ایک کہرام مدینہ میں برپا ہو گیا عمر بن خطاب نے کلمہ پڑھنے والے کو قتل کر دیا عمر بن خطاب نے کلمہ پڑھنے والے کو قتل کر دیا یہودی تھر تھرا گیا خون بہ رہا ہے لاش تڑپ رہی ہے مدینہ کی گلیوں میں بچے دوڑ رہے ہیں گھر گھر یہ خبر پھیل گئی ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں چند صحابہ حاضر تھے میرے سرکار کے گوشے مبارک تک کی آواز پہنچی تو آقا اٹھ پڑے اور چند صحابہ کے ساتھ کاشان فاروق پر جلوہ افروز ہو گئے آپ ارشاد فرماتے ہیں عمر ابن خطاب تم نے یہ کیا کیا عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں نے مومن کو قتل نہیں کیا ہے حضرت عمر فاروق اعظم یہ عرض ہی کر رہے تھے کہ تب تک اللہ کے حبیب پر وہی نازل ہو گئی اے محبوب جو تمہارا فیصلہ نہ مانے وہ مومن ہے ہی نہیں جو تمہارا انصاف نہ مانے وہ مومن ہے نہیں رسالت رسول کا دعوی مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی سبحان اللہ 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 اب آپ سراغ فرمائیے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار سے عرض ہی کر رہے تھے یا رسول اللہ جو آپ کا فیصلہ نہ مانے ہم اس کو مومن نہیں مانتے ہیں ٹھیک آ کے اس فرمان کے مطابق اللہ نے اپنے حبیب پر آیت کریمہ نازل فرما دی قرآن عظیم کی آیت نازل ہو جاتی ہے اب آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں پیارے آپ اس بات کو کیوں نہیں سامنے رکھتے ہو نبی کی شان میں اس نے گستاخی نہیں کی تھی کوئی نازیبا لفظ نہیں کہا تھا اس نے یہ نہیں کہا تھا ان کو غیب کی باتیں نہیں معلوم ہیں اس نے یہ نہیں کہا تھا نبی کو کیا اختیار ہے صرف اس نے یہ کہا تھا کہ نبی نے تو فیصلہ تمہارے حق میں دے دیا ہے مگر ہم چلو عمر فاروق اعظم سے فیصلہ لے رہے ہیں میں عرض کرتا ہوں اگر اس تصور و خیال سے وہ مومن نہیں رہ گیا قرآن کی آیت نازل ہو رہی ہے تو جو یہ ذہن فکر دے رہے ہیں کہ جن کا نام محمد یا علی ہے انہیں کسی چیز کا اختیار نہیں ہے ان کا ایمان کہاں سلامت رہا وہ کیسے مومن رہ جاتے ہیں ان کو کیسے مومن کہو گے میں انصاف آپ سے چاہ رہا ہوں پیارے کیا یہی سزا اس کے لیے ہونی چاہیے کہ نہیں اگر دور فاروقی ہوتا تو کہنے والوں کی گردنیں کاٹ دی جاتی ان کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ان کی انگلیاں توڑ دی جاتی ان کی لائبریریاں چلا دی جاتی یہی حضرت عمر فاروق اعظم ہیں اللہ اکبر آپ ذرا ملاحظہ فرمائیے واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے ایک بات اور بتا دیتا ہوں آج ذہن فکر میں بہت ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یارو کلمہ پڑھنے والے کو اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے نماز پڑھنے والے کو اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے قرآن کی تلاوت کرنے والے کو اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے اٹھاؤ تاریخ کا مطالعہ کرو حدیث کی کتابوں کو دیکھو علماء کی صحبت اختیار کرو اللہ کے حبیب جلوہ افروز ہیں صحابہ کی مقدس جماعت موجود ہے اللہ کے حبیب سے صحابہ کرام عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ایک نوجوان ہے ہم نے جو بڑا خوبصورت ہے بڑا عابد و زاہد ہے ایسا ہے ویسا ہے صحابہ اس کی تعریف کرنے لگے تب تک وہ نوجوان سرکار کی بارگاہ میں پہنچ گیا صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ یہی وہ نوجوان ہے جس کے تعلق سے ہم کہہ رہے تھے وہ سرکار کے سامنے کھڑا ہوا اور آقا کو سلام عرض کیا اور سلام عرض کرنے کے بعد کھڑا ہے میرے سرکار ارشاد فرماتے ہیں کیا تو اپنے دل میں اس وقت یہی سوچ رہا ہے کہ یہاں تجھ سے کوئی اچھا نہیں ہے اس نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ
آپ ذرا غور فرمائیے میرے آقا اس کے دل کے وسوسہ سے واقف ہو گئے کیا بات ہے جیسے سرکار نے یہ ارشاد فرمایا اور اس نے کہا ہاں اب وہ سرکار کو سلام کر کے وہاں سے مسجد میں داخل ہوا میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کون ہے جو اس کو قتل کر دے گا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں مار دوں گا جب آپ گئے تو آپ نے دیکھا کہ وہ نیت بات کر کے نماز پڑھ رہا ہے آپ واپس آ گئے یا رسول اللہ میں نے تو ایک نمازی کو دیکھا آپ فرماتے کون ہے جو اس کو قتل کرے گا تب تک حضرت عمر فاروق اعظم عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں اس کو ماروں گا آپ جب تلوار لے کر کے پہنچے تو دیکھا آپ نے تو یہ رکوع میں جا رہا ہے آپ واپس ہو گئے یا رسول اللہ رکوع میں جا رہا ہے آقا کریم فرماتے ہیں کون ہے جو اس کو قتل کرے گا مولا کائنات عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں اس کو ماروں گا حضرت علی جب چلے تو آقا فرماتے ہیں علی تم ضرور قتل کر دیتے مگر اس کو پاؤ تب اب جب وہ گئے تو دیکھا کہ وہ نماز پڑھ کر کے نکل چکا تھا اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ معاملہ کیا ہے بھئی کو ختم کرو کئی بار کہوں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سنو وہ ایسا ہے کہ اس کی نماز کے آگے لوگ اپنی نماز کو ہیچ سمجھیں گے اس کی قرآن کے آگے اپنے قرآن کو تلاوت کرنا کچھ نہیں سمجھیں گے مگر اس کے متبعین ہوں گے جو ایمان سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے اور آقا نے ارشاد فرمایا کہ اگر وہ قتل کر دیا جاتا تو میری امت میں قیام قیامت تک فتنہ ہی ختم ہو جاتا مگر مشیت الہی کیا کریے گا رب کی مشیت کو کون سمجھ سکتا ہے آپ ذرا غور فرمائیں اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا ابھی آپ نے غور کیا انصاف کی روشنی میں آپ سوچو اللہ کے حبیب ایک نماز رکوع سجدہ کرنے والے کو قتل کا حکم دے رہے ہیں یہ واقعہ کیوں نہیں بیان کیا جاتا ہے سورت النبی تو بیان کرتے ہو کہ اللہ کے حبیب دشمنوں کو بھی دعائیں دیا کرتے تھے صحیح ہے اللہ کے حبیب نے پتھر پھینکنے والوں کو دعائیں دی ہیں صحیح ہیں میرے آقا دیکھ رہے ہیں یہ پتھر پھینکنے والے آج نہیں تو کل ضرور ایمان لائیں گے اللہ کے حبیب دعا دے رہے ہیں ان کے اس جرم پر میرے آقا نے مؤاخذہ نہیں فرمایا مگر نبوت جن کو دیکھ رہی ہے کہ یہ کسی قیمت پر ایمان لانے والے نہیں ہیں بلکہ شرکسی پر اترے ہوئے ہیں اللہ کے حبیب نے ان کو پھر سزا دی ہے اور دلوائی ہے یہی وجہ ہے کہ مورخین بیان کرتے ہیں کہ جب میرے آقا نے کلمہ توحید کا اعلان فرمایا تو دو طرح کے دشمن تھے ایک تو وہ دشمن تھے جو نبی کی تحریک سے بھی دشمنی رکھتے تھے اور نبی کو اذیتیں جسمانی دیا کرتے تھے اور ایک وہ دشمن تھے جو نبی کی تحریک سے دشمنی رکھتے تھے مگر نبی کو جسمانی اذیتیں نہیں دے رہے تھے نبی کی تحریک سے دشمنی رکھتے ہوئے جسمانی تکلیفیں جو دے رہے تھے اس میں ابو جہل ابو لہب یہ سب مردود شامل ہیں ان کو توبہ کی توفیق نہیں ملی ہے اور نبی کی تحریک سے جو دشمنی رکھ رہے تھے اور نبی کو جسمانی اذیتیں نہیں دے رہے تھے اس میں ابو سفیان وغیرہ کی جماعت پائی جا رہی ہے اللہ نے کرم فرمایا ان کو توبہ کی توفیق ملی داخل اسلام ہو گئے یہی سے پتا چلا پیارے کہ گستاخیاں دو طرح کی ہوتی ہیں ایک دشمن وہ ہوتا ہے جو گستاخی پر اتر آتا ہے اس سے توبہ کی توفیق چھین لی جاتی ہے اور ایک دشمن ہوتا ہے جو عظمتوں کو نہ جانتے ہوئے مخالفت کرتا ہے تو امید ہوتی ہے کہ اسے توبہ کی توفیق مل جائے اور جو عظمتوں کو جانتے ہوئے مخالفت کرتا ہے اس کو دشمن اور گستاخ کہا جاتا ہے بات دور بڑھ گئی میں بات انصاف کی کر رہا تھا آپ ذرا ملاحظہ فرمائیے یہی حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں انہوں نے سماجی انصاف بھی آپ کو دیا ہے عقیدے کا انصاف بھی آپ کو دیا ہے عمل کا انصاف بھی آپ کو دیا ہے انہوں نے قرآن عظیم کی آیت کریمہ کی مکمل تفسیر پیش کر دی ہے حضرت عمر فاروق اعظم کو کون نہیں جانتا یہ حضرت عمر فاروق اعظم ہے جب انصاف کی بات آئی ہے حضرت عمر فاروق اعظم کی تو آپ نے وہ انصاف قائم کر دیا تھا وہ انصاف قائم کر دیا تھا کہ شیر اور بکری ایک گھاٹ پانی پینے لگے تھے لوگ انصاف فاروقی سن کر کے دنگ رہ جایا کرتے تھے آپ نے ان مالوں کو سخت تاکید لگا دی تھی کہ دروازے پر تمہارے پردہ نہ ہونے چاہیے
آپ نے سخت تاکید لگائی تھی کہ چھنا ہوا آٹا تم کھا رہے ہو، تم کیا انصاف پیش کرو گے؟ یہی حضرت عمر فاروق اعظم ہیں، انصاف کا معاملہ آیا میرے دوست تو حضرت عمر فاروق اعظم کا انصاف ملاحظہ فرمائیے۔ آج بھی لڑکیوں کا بھینٹ چڑھایا جا رہا ہے، آج بھی دیوی دیوتاؤں کے نام بلیاں دی جا رہی ہیں، یہ دستور پہلے بھی تھا، آج بھی ہندوستان میں پایا جا رہا ہے۔ اسلام اتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے، اس کی روشنی پھیل رہی ہے، مگر کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو اس کی روشنی سے دور ہیں۔ حضرت عمر فاروق اعظم کی خلافت کا دور ہے، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مصر کے گورنر بنائے گئے اور آپ مصر میں رہنے لگے تو آپ کے سامنے آئے مصر والے اور مصر والوں نے کہا، اے گورنر، یہ دریائے نیل خشک ہو جاتا ہے جب ہم ایک جوان حسین و جمیل لڑکی کی بھیٹ چڑھا دیا کرتے ہیں، تب اس دریا کا پانی بہتا ہے۔ حضرت عمر بن عاص نے ارشاد فرمایا، خبردار، اب مذہب اسلام کی روشنی پھیل گئی ہے، اب کسی بچی کا بلیدان نہیں دیا جائے گا دریا کے کنارے، اب کوئی بچی ماری نہیں جائے گی، اب کسی بچی کا خون نہیں کیا جائے گا۔ حضرت عمر بن عاص نے یہ مصر والوں کو کہہ کر کے تسلی تو دے دی، اب آپ کو فکر لاحق ہوئی، آپ نے حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب کے پاس خط بھیجا اور بھیجنے کے بعد آپ نے مطالبہ کیا، امیر المومنین جیسا آپ کا حکم ہو ویسا عمل کیا جائے۔ اب حضرت عمر فاروق اعظم کے پاس جب گورنر مصر کا خط پہنچا تو حضرت عمر فاروق اعظم کے خط کا مضمون بھی سماعت فرما لو، اسی خط کے پشت پر آپ نے تحریر کر دیا کہ عمر، اللہ کے بندہ کی طرف سے دریائے نیل کی طرف یہ خط ہے، اے دریائے نیل، اگر تو خود بخود بہتا ہے تو مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اگر تو اللہ کے حکم سے جاری ہے تو میں اللہ کا بندہ عمر بن خطاب تجھے حکم دیتا ہوں، تو جاری ہو جا۔ اس مضمون کو لکھ کر کے حضرت فاروق اعظم نے بھیجا گورنر مصر کے پاس اور آپ نے فرمایا کہ جاؤ گورنر سے کہہ دینا اس خط کو دریا میں ڈال دیں گے۔ جیسے مصر کے گورنر کو خط ملا ہے اور خط کو لے کر کے تمام ارکان کے ساتھ اور تمام لوگوں کے ساتھ دریا کے کنارے گئے اور آپ نے اس خط کو ڈالا تو تھوڑی ہی دیر کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ 16 گز دریائے نیل کا پانی بہ گیا، وہی دریائے نیل جو خشک ہو جایا کرتا تھا۔ عمر بن خطاب کے ایک خط سے وہی دریائے نیل جاری ہو جاتا ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، اس مرد مجاہد کی بات میں کون سا اثر تھا؟ ان کی نگاہ میں کون سی روشنی تھی؟ انہوں نے کون سی ایسی بات تحریر کر دی تھی؟ آپ کو کہنا پڑے گا کہ ان کا سینہ رسول اللہ کی محبت کا مدینہ بنا ہوا تھا۔ وہ جو اپنی زبان سے کہہ رہے تھے، زبان تو ان کی ہوتی تھی مگر فرمان اللہ کے حبیب کا ہو رہا تھا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، آپ نے قتل و غارت گری سے منع فرما دیا، روک دیا۔ مصر میں بچیوں کا بھیٹ چڑھایا جا رہا تھا، بھیٹ چڑھانا رک جاتا ہے، بچیاں قتل کی جا رہی تھی، ان کا قتل ہونا رک جایا جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی انصاف کی روشنی دی ہے کہ لوگ آپ کے انصاف کی روشنی میں دنگ رہ گئے۔ یہی حضرت عمر فاروق اعظم ہیں، جب آپ کی بارگاہ میں ایک ایسا بھی اس شخص لایا گیا جو اپنے ملک کا اور صوبے کا گورنر تھا، حضرت عمر فاروق اعظم کی بارگاہ میں آ کر کے پہنچا، آپ نے اس کی بڑی خاطر و مدارات کی ہے، اور خاطر و مدارات کرنے کے بعد جب وہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا تو ایک اجمی کے تہبند سے اس کا قدم الجھ گیا، اس کا قدم الجھا تو اس نے ایک تھپڑ مار دیا تھا۔ مارنے کے بعد اس اجمی نے حضرت عمر فاروق اعظم کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کیا، اس گورنر کو عمر فاروق اعظم نے بلایا اور بلانے کے بعد کہا، کیوں تم نے مارا ہے؟ اس کی ناک ٹوٹ گئی ہے۔ ہاں امیر المومنین، میں نے مارا ہے۔ کہا، سنو، تمہاری ناک توڑی جائے گی۔ اس نے کہا، امیر المومنین، میں گورنر ہوں، میں اپنے صوبے کا بہت بڑا آدمی ہوں۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے کہا، یہ سب کچھ نہیں، تم نے ناک توڑی ہے، تیری ناک توڑی جائے گی۔ حضرت عمر فاروق اعظم کا یہ قانون جب اس کے اوپر لاگو ہوا تو اس نے کہا، مجھے ایک رات کی مہلت دی جائے۔ ایک رات کی مہلت لے کر کے وہ بھاگ گیا اور پھر اس کا جو انجام ہوا وہ تاریخ نے نوٹ کر لیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق اعظم نے نہ بڑے کا لحاظ کیا تھا انصاف کے معاملے میں، نہ چھوٹے کا لحاظ کیا تھا، آپ انصاف کی روشنی میں لوگوں کو آگے بڑھا رہے تھے۔ انصاف کا معاملہ ایسا تھا دور فاروقی میں کہ بڑے بڑے لوگ پہل جایا کرتے تھے، آج تاریخ مرتب ہو گئی ہے۔ رب تعالیٰ نے قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا، ان اللہ یحب المقسطین، بے شک اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ انصاف کرنے والے یہ سارے صحابہ تو ہیں، کوئی صحابی ایسے نہیں ہے جو انصاف کرنے والے نہ ہوں، یہ سارے صحابہ انصاف کرنے والے ہیں، یہ تمام جماعت انصاف کرنے والوں کی ہے، اور رب تعالیٰ اپنے منصف بندوں کو پسند فرماتا ہے۔ لیکن آج ہرکس و ناقص کو منصف کہا جا رہا ہے، آج ہرکس و ناقص کو انصاف والا کہا جا رہا ہے۔ انصاف کا جملہ کیسا بگاڑ دیا گیا ہے، انصاف کے جملے کی آبرو لوٹ لی گئی ہے، انصاف کے جملے کا جنازہ نکال دیا گیا ہے۔
ہے آج جس کو انصاف کا ایک موقع بھی نہیں معلوم ہے اس کو بھی منصف کہا جا رہا ہے جو خود ناحق حق وصول کر رہا ہے اس کو بھی منصف کہا جا رہا ہے جو انصاف کا خون کر رہا ہے اس کو بھی منصف کہا جا رہا ہے اور میں آپ سے عرض کرتا چلوں پیارے یہی ہندوستان ہے ہندوستان کی سرزمین پر انصاف کی بات آ گئی تو بتاتا چلو کون حضرت اورنگزیب عالمگیر کو نہیں جانتا حضرت اورنگزیب عالمگیر نے وہ انصاف کی روشنی یہاں اپنا دی تھی اور لوگوں کے پاس ایسی روشنی پھیلا دی تھی کہ لوگ ایسے زندگی گزار رہے تھے اطمینان و سکون کے ساتھ رات میں ان کے دروازے کھلے رہتے تھے لیکن یہی حضرت عالمگیر ہیں جن پر ایک بہت بھیانک الزام لگایا جاتا ہے کہ عالمگیر غیر مسلموں کو قتل کرتے تھے میں عرض کرتا ہوں انصاف کا خون نہ کرو عالمگیر اگر غیر مسلموں کو قتل کر رہے تھے تو عالمگیر کے بحری فوج کا سپہ سالار ایک غیر مسلم کیسے تھا حضرت عالمگیر اگر غیر مسلموں کو قتل کر رہے تھے تو آپ کا وزیر خزانہ ایک غیر مسلم کیسے تھا حضرت عالمگیر اگر غیر مسلموں کو قتل کر رہے تھے تو بھارت کی سرزمین پر صرف اتر پردیش میں 12,000 مندروں کو وظیفہ کس نے دلوایا تھا یہ عالمگیر کا انصاف تھا عالمگیر غیروں کو مار نہیں رہے تھے عالمگیر انصاف کی روشنی دے رہے تھے ہاں انصاف کے قانون کے ماحول میں جو اپنے جیون کو نہیں بتانا چاہتا تھا اور عیاشیوں کے ماحول میں پہاڑوں میں پلتا تھا عالمگیر ضرور اس کا پیچھا کر رہے تھے اور عالمگیر ضرور اسے سزا دینا چاہتے تھے سزا دی بھی تھی عالمگیر کا یہ انصاف تھا عالمگیر کے انصاف کا معاملہ سامنے رکھنا ہے تو رکھو یہ واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے بلکہ تاریخ کا ورق اس لیے الٹ رہا ہوں مسلمانوں کہ جو قوم اپنی تاریخ کو بھلا دیتی ہے وہ قوم بھلا دی جاتی ہے جس قوم کو اپنی تاریخ نہیں معلوم ہے وہ قوم مستقبل میں ترقی نہیں کر سکتی ہے جس قوم کو اپنی تاریخ نہیں معلوم ہے نہ وہ علمی ترقی کر سکتی ہے نہ وہ سماجی ترقی کر سکتی ہے نہ وہ معاشرتی ترقی کر سکتی ہے نہ وہ اقتصادی ترقی کر سکتی ہے نہ وہ کسی ماحول میں آگے بڑھ سکتا ہے اگر تمہیں آگے بڑھنا ہے تو تمہیں اپنے ماضی کی تاریخوں کو پلٹ کر کے اپنی زندگی کو اس ماضی کی طرف لے چلنا پڑے گا تب تمہارے لیے کامیابی آ سکتی ہے شراب کے اڈوں سے کامیابی نہیں ملے گی جھوٹ کے ماحول سے کامیابی نہیں ملے گی انتشار و اشتراک سے کامیابی نہیں ملے گی اگر کامیابی دیکھنا چاہتے ہو تو آؤ دیکھو ایک طرف علمی اور فقہی معاملہ اورنگزیب عالمگیر نے طے کیا تھا تو ہندوستان کے ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اور ساری دنیا کے پڑھے لکھوں کے لیے کتاب تیار کروائی تھی جو فقہ حنفی کی بڑی مستند کتاب سمجھی جا رہی ہے جس کو فتاوی عالمگیری کہا جا رہا ہے یہ فتاوی عالمگیری کوئی معمولی کتاب نہیں ہے یہی وجہ ہے ہم کہہ رہے ہیں کہ بھارت میں تم نے بہت ترقی کی ہے بھارت میں تم نے عمارتیں تو ضرور بنوا دی ہیں بھارت میں لال قلعہ جیسی عمارت ہے تاج محل جیسی عمارتیں ہیں یہ ساری چیزیں بھارت میں پائی گئی ہیں مگر لال قلعہ تاج محل سے ملکوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے اسی بھارت سے کتاب شائع کی گئی تھی اور لکھوائی گئی تھی جس کا نام فتاوی عالمگیری ہے آج ساری دنیا کے اسلامی ممالک کے لوگ اس کتاب کے محتاج ہیں اور اپنی اپنی کورٹ کچہریوں میں اس کتاب کو رکھ رہے ہیں علماء اپنی درسگاہوں میں رکھ رہے ہیں مفتیان کرام اپنے فتوا گاہوں میں رکھ رہے ہیں وہ کتاب کہاں کہاں نہیں رکھی جا رہی ہے یہ ہندوستان کی دین ہے کہ فتاوی عالمگیری جیسی کتاب کی محتاج عالم اسلام ہے آپ ذرا دیکھیں یہ فتاوی عالمگیری کس طرح سے لکھوائی گئی تھی 8 سال کی مدت میں 2,00,000 روپے خرچ کر کے 500 علماء کو عالمگیر نے رکھا تھا اور یہ لکھ رہے تھے فتاوی عالمگیری کو 500 علماء کی محنت و مشقت کا نتیجہ فتاوی عالمگیری ہے لیکن جب ہمارے علماء نے جائزہ لیا تو فتاوی عالمگیری الحمدللہ فتاوی عالمگیری ہے عالمگیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا جب دور تھا آپ مجدد ہیں تو ملکی خرابیاں تو بہت پائی گئی تھی سماجی خرابیاں بہت پائی گئی تھی مگر عقیدے کا ماحول ایسا تھا کہ عالمگیر کے ستمتوں قوت نے عقیدے کی خرابیوں کو دبا دیا تھا عقیدے کی خرابی کا ماحول عالمگیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے دور میں کوئی لے کر کے آگے نہیں بڑھ پایا تھا آپ نے اہل سنت و جماعت کا وہ غلبہ قائم فرما دیا تھا بھارت کی سرزمین پر اور فتاوی عالمگیری لکھی جا رہی ہے لیکن عرض کروں پیارے جب 1856 میں اسی ہندوستان کی سرزمین پر بریلی کے شہر میں ایک خاندان گھرانے میں ایک بچے کی پیدائش ہوتی ہے اور 13 برس کی عمر میں وہ بچہ عالم دین بنا اور عالم دین بننے کے بعد جب اس بچے نے لکھنا شروع کیا 68 برس کی زندگی میں وہ بچہ اس دنیا سے کوچ کیا اسی کا نام اعلی حضرت ہے اسی کا نام مجدد اعظم ہے اسی کا نام امام احمد رضا خان ہے امام احمد رضا خان بریلی کی سرزمین پر بیٹھ کر کے جو کتاب لکھتے رہے اسی لیے فی زماننا امام احمد رضا کی تحریر کے آگے تحقیق
میں کسی کی تحریر نہیں پیش کی جا سکتی ہے اور کسی کا اختلاف نہیں مانا جا سکتا ہے، وہ امام احمد رضا خان کی ذات ہے۔ امام احمد رضا خان کا یہ انصاف ہے پیارے عالمگیر رحمت اللہ تعالی، انصاف ملاحظہ فرمائیے۔ جب قوم برگشتہ تھی اور قوم کا حال یہ تھا کہ عالمگیر رحمت اللہ تعالی علیہ کے دور حیات میں آپ کا اقتدار ہے، بنارس کی سرزمین پر ایک عیاش کوتوال گیا تھا، اس کوتوال نے بڑا ظلم کیا تھا اور بنارس کی حسین حسین لڑکیوں کو اپنے بگلے پر بگم بگوا کر کے ان کی آبرو لوٹنا شروع کر دی تھی۔ وہی بنارس ہے، بنارس کی سرزمین پر ایک پنڈت لالا رام تھا اور جب اس کی لڑکی کو گرفتار کروانے کے لیے عیاش کوتوال نے اپنے آدمیوں کو بھیجا تو بہت پریشان ہوا تھا۔ اس لڑکی نے جملہ کہا تھا کہ پتا جی ایک مہینے کا ٹائم لے لو اور ہم کو اس کے بعد پھر دلہن کے راستے سے بنا کر کے ہم کو اس کے گھر بھیج دینا۔ پنڈت نے اپنی آبرو بچانے کے لیے ٹائم تو لے لیا تھا۔ اس لڑکی نے اپنے باپ سے کہا مجھے مغل شہزادے کا لباس لا دو۔ مغل شہزادے کا لباس پہن کر کے وہ لڑکی دلی آئی تھی ایک ہفتہ چلنے کے بعد، اور اسی لائن پر کھڑی ہو گئی تھی کہ جمعہ کے دن جامع مسجد کے سامنے جہاں فریادی کھڑے ہوا کرتے تھے عالمگیر نماز جمعہ پڑھنے کے لیے گئے، اور جب جمعہ پڑھ کر کے نکلنے لگے تو نقارہ بجا کہ سلطان ہند عالمگیر نماز پڑھ کر کے نکل رہے ہیں۔ فریادی اپنی اپنی فریاد کی درخواستوں کو لے کر کے کھڑے ہو گئے، مگر وہ مغل شہزادے کے لباس میں فریادی کوئی بات لکھے ہوئے نہیں ہے۔ عالمگیر دیکھتے چلے آ رہے ہیں، کسی کو انصاف دیتے ہیں، کسی کو ٹائم لکھ دیتے ہیں، کسی کو اپنے ارکان خاص کے مجمع داد کا نام دربار لگایا جاتا ہے وہاں بلاتے ہیں، اور جب عالمگیر وہاں پہنچے تو نگاہ مرد مومن کو ذرا ملاحظہ کرو، عالمگیر کی نگاہ پڑی کہ آپ اپنے رومال کو اٹھا کر کے ڈال دیتے ہیں، بیٹی اس کو تم اپنے چہرے پر ڈال دو، چہرہ چھپا لو۔ اتنا سننا تھا کہ سارے فریادی دہل گئے کہ ہمارے بغل میں کھڑے ہونے والا نوجوان اس کو عالمگیر بیٹی کہہ رہے ہیں، یہ کان دوسرے لوگوں کو حکم ہوا لاؤ اس فریادی کو۔ جب فریادی کو پیش کیا گیا تو آپ فرماتے ہیں بیٹی تم نے لباس کیوں بدل دیا، تو کون سی مجرمہ ہے، تو کون سی مظلومہ ہے، تیرے اوپر کون سا ایسا ظلم کیا گیا ہے۔ وہ لڑکی سسکیاں لے لے کر کے بیان دینا شروع کرتی ہے، مہاراجا بنارس کی سرزمین پر عیاش کوتوال گیا ہے، نہ جانے کتنی کنیاؤں کی آبرو اپنے مسلم لوٹی ہے، اے مہاراج ہماری آبرو پر اس کا حملہ ہونے والا تھا، میں نے سنا کہ سلطان عالمگیر بہت ہی منصف مزاج ہیں اور بڑے ہی نیک ہیں، بہت ہی اچھے ہیں، آپ کی اچھائیوں کو سن کر کے میں عزت کی بھیک مانگنے آئی ہوں۔ آپ نے فرمایا بیٹی عزت کی بھیک نہیں مانگی جاتی ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ تمہاری عزت کی ہم حفاظت کرائیں، ہم کو نگراں بنایا گیا ہے۔ عالمگیر رحمت اللہ تعالی علیہ نے جائزہ لیا اور لینے کے بعد کہا بیٹی اب تم جاؤ بنارس میں، تمہیں بھجوا دیتا ہوں، دلہن بن کر کے اس کے گھر جانا تم۔ عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا یہ فرمانا تھا کہ بچی کا کلیجہ دہلنے لگا کہ میں تو آئی تھی عزت کی بھیک مانگنے کے لیے، مگر عالمگیر نے مجھے حکم دے دیا کہ دلہن بن کر کے جاؤ، اے کاش جب میں اس کے گھر دلہن بن کر کے ہی چلی جاؤں گی تو میرا آنا برباد ہو گیا۔ مگر اس کے عقل میں پکار کر کے کہا اے بیٹی تو نا امید نہ ہو، عالمگیر نے 14 بار تجھ کو بیٹی کہا ہے اور بادشاہ بیٹی کہنے کے بعد پھر آبرو نہیں لوٹنے دے گا، ضرور کوئی حکمت اس کے پیچھے ہے۔ وہ بچی آئی اپنے گھر پہنچی، باپ رونے لگا کیا حکم ہوا، بیٹی نے ساری بات بتا دی اور جب دن آ گیا تو دلہن بن کر کے تیار ہو گئی، پالکی دروازے پر لگی اور دروازے پر پالکی لگی تو شکنتلا کو بیٹھایا گیا اور کوتوال کے گھر لے جایا جا رہا ہے۔ آج کوتوال بہت خوش ہے، خوشی میں وہ پیسے لٹا رہا ہے، ایک فقیر سامنے گیا، فقیر نے دامن پھیلا دیا، جیسے ہی فقیر کے دامن پر وہ پیسہ گرنا تھا کہ فقیر نے اپنے دامن کو چھوڑ دیا، پیسہ زمین پر گر پڑا۔ فقیر کو اس نے دیکھا، فقیر نے کوتوال کو دیکھا، کہا بابا اور دے دو، کہا تم زمین پر گرے ہوئے پیسے کو اٹھا لو، کہا وہ فقیر میں نہیں ہوں جو گرے ہوئے پیسے کو اٹھاؤں، تم اور مجھے دو۔ پھر اس نے اپنی مٹھی کو پیسے سے بھرا، پھر ڈالنا چاہا، فقیر نے دامن پھر چھوڑ دیا، وہ پیسہ گر گیا۔ اب آپ ذرا غور فرماؤ پیارے، فقیر کے دامن سے پیسہ نہیں لگ رہا ہے، اور جب تیسری بار اس نے کہا فقیر اٹھا لے تو کیسا فقیر ہے، تو فقیر نے ایک تھپڑ کھینچ کر کے مارا کوتوال کے چہرے پر اور اپنے گدڑی کے بٹن کو توڑا جو سامنے دیکھ رہا ہے تو عالمگیر کھڑے ہوئے ہیں، اتار دیا تو دیکھا کہ اورنگزیب عالمگیر سامنے ہے موجود۔ اب ذرا آپ جائزہ لو، عالمگیر ایسے متقی اور پرہیزگار ہیں کہ ایک عیاش کوتوال کے ہاتھ کا لگا ہوا ایسا اپنے دامن سے نہیں لگنے دیا۔ عالمگیر نے فرمایا نادان تو اسلام کی آبرو لوٹ رہا ہے، عیاشی کا بدلہ اب تجھے میں دیتا ہوں۔ چنانچہ اسی بنارس کی شاہراہ پر عالمگیر نے اس عیاش کوتوال کو سزا دلوائی، اس کی گردن کٹوا دی اور ہاتھیوں کے قدموں میں باندھ کر کے اس کی ٹانگوں کو کھینچوا دیا اور پھر اس کو جلوا کر کے خاکستر کروا دیا تھا۔ اس کے
بعد کہا بیٹی شکنتلا پانی لاؤ. جب شکنتلا نے پانی دیا تو عالمگیر اسی پانی سے وضو فرماتے ہیں. وضو فرمانے کے بعد دو رکعت نماز ادا کی اور نماز ادا کرنے کے بعد کہتے ہیں بیٹی پانی لاؤ. جب وہ پانی لاتی ہے تو آپ نے فرمایا اے لوگوں بنارس والوں گواہ رہنا جب سے شکنتلا کا معاملہ تھا میں نے قسم کھا لیا تھا جب تک انصاف نہیں دے دوں گا تب تک پانی حلق کے نیچے نہیں جائے گا. وہ عالمگیر ہیں اس انصاف کو دیکھنے کے بعد اسی بنارس کی سرزمین پر رسالت علامہ غلام محی الدین سبحانی سبحان اللہ اس انصاف کو دیکھنے کے بعد اسی بنارس کی سرزمین پر اسی خاندان نے اسی پنڈت کی سرکردگی میں صدارت میں ایک مسجد تعمیر کروائی جس کو دھریرا کی مسجد کہی جا رہی ہے. آج بھی مندروں کے بیچ میں دھریرا کی مسجد موجود ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ انصاف کی روشنی ہے. جب ہمارے اندر انصاف کا ماحول تھا تو مسجدیں تعمیر ہو رہی تھی. جب انصاف کا جوش و جذبہ تھا تو مسجدوں کا وقار تھا. آج ہم اپنے بدعملیوں کے شکار ہو گئے ہیں. ہماری مسجدیں شہید کی جا رہی ہیں, ہمارے مکانات پھونکے جا رہے ہیں, ہماری دکانیں جلائی جا رہی ہیں. مسلمانوں تمہارا رب فرماتا ہے ان اللہ یحب المقسطین, بے شک اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. آپ ذرا غور فرمائیے جب ایسے انصاف کرنے والے تھے اللہ کے پسندیدہ بندے تھے ان پر رحمتیں نازل ہو رہی تھی یا آگے بڑھتے چلے جا رہے تھے. انصاف نہیں ہے تو ہے کیا؟ انصاف کا کارنامہ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ آج نوجوانوں میں آپ کو ذہن فکر دینا چاہتا ہوں کہ اسلامی معاشرے میں اپنی زندگی کو ڈھالو اور اسلامی معاشرے میں ڈھال کر کے آگے بڑھو. آدمی ہو جو بڑا ہنسا ایما پیدا کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. یہ کیسے مجاہدین تھے ان کی زندگی آپ سامنے رکھو اور انہوں نے اپنی زندگی کو کس طرح سے گزار دیا تھا. یہی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے ہیں. ایک جنگ میں دیوانوں کی گرفتاری ہو جاتی ہے اور گرفتاری ہونے کے بعد بادشاہ نے کہا ان سب کو سزا دی جائے. ان سب کو سزا دی گئی مگر دو بھائی سامنے لائے گئے اور جب ان کے سزا کی بات آئی تو دونوں حسین و جمیل تھے. ایک درباری نے کہہ دیا سلطان ان کو چھوڑ دیا جائے, میں اس کو ایسے حکمت عملی سے اپنے مذہب میں لے آؤں گا کہ سلطان اس سے حکومت کا کام لیا جا سکتا ہے. بادشاہ نے کہا ایسا نہیں. درباری نے کہا نہیں, میں ضرور اس کو اپنے مذہب میں پھیر لوں گا. چنانچہ اور لوگوں کو تو سزائیں دے دی گئیں, کھولتے ہوئے تیل میں ڈال دیا گیا. وہ شہید ہو گئے مگر اس نوجوان کو بچا کر کے وہ فریادی اپنے گھر لے گیا اور اپنی حسین جمیل لڑکی کی ڈیوٹی لگا دی. بیٹی مذہب عیسوی میں تم کو اسے لانا ہے. اب نوجوان کو قید کر دیا گیا مکان کے اندر. نوجوان مکان کے اندر قید, دن بھر روزہ رکھتا ہے, رات بھر اپنے رب کی عبادت کرتا ہے, آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں, آنسو بہ رہے ہیں. نوجوان کا پاکیزہ کردار دیکھو, نوجوان نے اپنے پاکیزہ کردار سے کس طرح سے ماحول کو بدلا تھا. نوجوان رات بھر عبادت کر رہا ہے, لڑکی حجرا کے اندر گئی, ادھر سے ادھر آتی جاتی ہے مگر نوجوان کی نگاہ نہ اٹھی. دوسرا دن لگا, تیسری رات آئی, چوتھی رات آئی تو اس لڑکی نے کہہ دیا نوجوان تجھ کو تو میں اپنے حسن کے بلبوتے پر اپنے دھرم میں اپنی طرف نہ مائل کر سکی مگر تیری عبادت و ریاضت سے میں خدا ایسی مائل ہو گئی ہوں کہ تو اپنا مذہب کا کلمہ ہمیں پڑھا دے اور ہمیں داخل اسلام میں کر لے. اب ہماری طرف دیکھ دے. نوجوان نے دوسرے سمت ہو کر کے اس لڑکی کو کلمہ پڑھایا اور اسلام میں داخل کیا. بچی نے کہا اب ہمارا یہاں رہنا تمہارا مناسب نہیں ہے, میں دو گھوڑے منگوا رہی ہوں اور دونوں گھوڑوں پر سوار ہو کر کے ہم یہاں سے نکل چلے. وہ دونوں رات کی تاریکی میں یہاں سے نکل گئے. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس نوجوان نے جیل کے اندر کوٹھری کے اندر اپنے پاکیزہ کردار کی بنیاد پر پاکیزہ ماحول کو برباد کرنے والے کو اپنے ماحول میں ڈھال لیا کہ نہیں. آج آپ اپنا کردار اس طرف لاؤ اور انصاف کی روشنی میں ہمیں بتاؤ کہ آپ پر نماز فرض ہے کہ نہیں, آپ پر روزہ فرض ہے کہ نہیں, آپ پر حج فرض ہے کہ نہیں, آپ پر زکات فرض ہے کہ نہیں, آپ پر علم دین حاصل کرنا فرض ہے کہ نہیں. اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم مسلمۃ, علم دین کا حاصل کرنا ہر مسلمان عورت اور ہر مسلم مرد پر فرض ہے. یعنی اتنا علم دین ضرور حاصل کر لے کہ جس کے مطابق وہ شرعی قوانین کو سمجھے اور اس کے اوپر جو فرائض عائد ہو رہے ہیں ان فرائض کے حکم بر بحکم بجا لائے اور فرائض کی ادائیگی میں دشواری نہ ہو. اتنا علم دین تو ضرور ہونا چاہیے. مگر ایسے بھی نوجوانوں کو دیکھا جا رہا ہے جن نوجوانوں کو سلام کرنے کا ڈھنگ نہیں ہے, جن نوجوانوں کو عبادت کا طریقہ کون کہے, اپنے بڑوں کے ادب
کرنے کا بھی دستور نہیں آ رہا ہے. نوجوانوں کو ایسا نہیں ہونا چاہیے, نوجوان کو نوجوان بننا چاہیے, انصاف کا تقاضا یہی ہے. یہ کیسے نوجوان تھے جن نوجوانوں نے تاریخ کا دھارا موڑا ہے؟ محمد بن قاسم کو کون نہیں جانتا, طارق اعظم کو کون نہیں جانتا, یہ حضرت خالد بن ولید کو کون نہیں جانتا؟ یہ وہی حضرت خالد بن ولید تو ہیں کہ جنہوں نے مقام احد میں اللہ کے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ کو ایک ایسا موڑایا تھا کہ درہ سے نکلنے کے بعد جنگ کا پاسا پلٹ دیا تھا. لیکن یہی حضرت خالد بن ولید ہیں کہ جب اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کی روشنی ان کے دل میں گھر کر لیتی ہے تو مدینہ طیبہ کی سرزمین کی طرف یہ رخ کر لیتے ہیں, اٹھے اور جب چلنے لگے دوستوں نے کہا, خالد بن ولید کہاں جا رہے ہو؟ میں جا رہا ہوں اسلام قبول کرنے کے لیے. ارے خالد بن ولید یہ کیا ہو گیا, اسلام قبول کرنے کے لیے جا رہے ہو؟ نہیں نہیں, ہم اسلام قبول کرنے کے لیے جا رہے ہیں. خالد بن ولید تم نے تو اسلام کے خلاف تلوار چلائی ہے, ضرور چلائی ہے. آج ایک بات اور میں عرض کر دوں برادران وطن, جو کہہ کر کے گزر جایا کرتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے اور اب تم اسلام کو نہیں پھیلا سکو گے, میں عرض کرتا ہوں نہ کل اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے نہ آج تلوار کے زور سے پھیلا ہے. اسلام کل بھی پھیل رہا تھا, آج بھی پھیل رہا ہے. ہندوستان تمہارے باپ کا نہیں ہے, اسلام یہاں پھیلا اور پھیلتا رہے گا. اسلام کو بے حیائیاں نہ روک پائیں گی, اسلام کے فروغ کو یہاں کی بدماشیاں نہیں روک پائیں گی, شراب کی بھٹیوں سے اسلام کا بہنا نہیں رکے گا. یہی نوجوان جب توبہ کر کے آگے بڑھے گا تو شراب کی بھٹیوں کو آگ لگاتا ہوا آگے گزر جائے گا. اسلام کی یہ تاریخ میں بتا رہا ہوں. اب بھی ماضی قریب میں جرمن کی 32 لڑکیوں نے کلمہ پڑھا ہے اور اسلام میں داخلہ لیا ہے. اور جب ان بچیوں سے پوچھا گیا کہ کیا دین عیسوی میں تمہیں زندگی گزارنے کے لیے لوازمات نہیں ہے, کیا تمہاری زندگی کے لیے اچھائیاں دین عیسوی میں نہیں ہیں, تو ان لڑکیوں نے کہا کہ عیسوی دین میں ہمارے لیے سب کچھ ہے مگر ہمارے عصمت کی حفاظت نہیں ہے, ہماری روح کے لیے آزادی نہیں ہے, ہمارے ذہن و دماغ کے لیے سکون نہیں ہے. یہ سکون اگر ہم دیکھ رہی ہے تو یہ دین محمدی میں ہے, اس لیے ہم نے دین محمدی میں داخلہ لیا ہے. یہ بچیاں نعرہ رسالت رسول کا دامن علامہ غلام محی الدین سبحانی, یہ بچیاں جب بھی آفسوں میں جاتی ہیں تو مسلح لے کر کے جا رہی ہیں. میں عرض کرنا چاہتا ہوں اے اسلامی گھروں میں پرورش پانے والی بچیوں, اے اسلامی گھروں میں رہنے والی عورتوں, تمہیں کس طرح سے ہونا چاہیے اسلام کی روشنی میں آنے کے بعد؟ جرمن کی لڑکیوں کا تو یہ حال ہو رہا ہے. ابھی حال ہی میں اخبار مطالعہ کرو, ایک یہودیہ لڑکی نے اسلام قبول کیا ہے اور اس نے بتایا ہے کہ زندگی بھر میں اسلام پر قائم رہوں گی. جب اس سے پوچھا گیا تم نے اسلام کیوں قبول کیا ہے تو اس نے قبول کرنے کی وجہ بھی بتا دی ہے, اسلام کو مٹانے کے لیے چلے ہیں. اور یہ الزام لگاتے پھرتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے, اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا ہے, اسلام جس ماحول سے پھیلا ہے. مختصر وقت میں عرض کیے دیتا ہوں, یہ کون سی تلوار ہے جو خالد بن ولید کو کلمہ پڑھا رہی ہے؟ یہ حضرت خالد کون ہے جانتے ہو؟ یہ حضرت خالد ولید بن مغیرہ کے لڑکے ہیں. ولید بن مغیرہ وہ ناپاک آدمی ہے جس کا رد قرآن میں آیا ہوا ہے, وہی حضرت خالد بن ولید ہے. یہ باپ کتنا ناپاک ہے اور بچہ کتنا پاک ہے. حضرت اکرمہ بن ابی جہل, باپ کتنا ناپاک ہے اور بچہ کتنا پاک ہے, ذرا تاریخ کا مطالعہ کرو. وہی حضرت خالد بن ولید ہیں, ان کو تلوار اسلام میں نہیں لائی ہے. ذرا دیکھو تو یہ اسلام کے لیے اٹھ کر کے جا رہے ہیں اور دوست راستہ روک رہے ہیں, اب راستہ نہ روک پاؤ گے. حضرت خالد بن ولید جب مدینۃ المنورہ میں پہنچے ہیں اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کلمہ پڑھ کر کے اسلام میں داخلہ لیا, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے سپہ سالار نہیں بنایا گیا بلکہ ایک جنگ میں گئے تھے جس کو جنگ موتا کہا جاتا ہے. اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا تھا, یہ دیکھو جب یہ شہید ہو جائیں گے تو جھنڈا ان کو دے دینا, اور جب یہ شہید ہو جائیں گے تو جھنڈا ان کو دے دینا, اور جب یہ شہید ہو جائیں گے تو جھنڈا ان کو دے دینا, اور جب یہ شہید ہو جائیں گے تو مسلمان مجاہدین جس کو منتخب کر لیں گے مجاہد وہی ہوگا. اللہ کے حبیب نے ہدایت دے کر کے جنگ کے لیے بھیج دیا تھا. میرے آقا مدینہ طیبہ کی سرزمین پر موجود ہیں, عزو فرما رہے ہیں اور آنسو آنکھوں سے گر رہے ہیں. صحابہ نرس کیا یا رسول اللہ, آنکھوں سے آنسو گرنے کا مطلب کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں فلا شہید ہو گئے جنگ میں, ان کے ہاتھ سے جھنڈا فلا صحابی نے لے لیا. تب تک میرے آقا فرماتے ہیں وہ بھی شہید ہوئی ہے, ان کے ہاتھ سے فلا نے جھنڈا لے لیا. اب وہ بھی شہید ہو گئے, ان کے ہاتھ سے جھنڈا اس نے لیا. السیف من سیوف اللہ, جو اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھ پر اسلامی فوج کو فتح دے دیا.
دیا وہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں حضرت خالد بن ولید اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں جب اسلام میں داخلہ لیتے ہیں تو پہلے ایک معمولی فوجی کی حیثیت سے جنگ میں شریک رہے مگر بعد میں سپہ سالاری کا عہدہ ملتا ہے اور ایسے جم کر کے اسلام کی خدمت کر رہے ہیں اللہ اکبر آقا سے کتنی محبت ہے ذرا اس کو بھی تو دیکھ لیجئے کیا یہ قرآن میں نازل ہوا ہے کہ نبی کے مقدس بال شریعت تم اپنی ٹوپی میں رکھ لو نہیں نہیں بلکہ حضرت خالد بن ولید سرکار کے مئے مبارک کو اپنی ٹوپی میں رکھے ہوئے ہیں اور اس ٹوپی کے اوپر امامہ باندھ لیا کرتے ہیں ایک مرتبہ جنگ کے موقع پر ٹوپی آپ کی گر گئی تھی آپ بے قراری سے تلاش رہے تھے صحابہ نے کہا اس طرح سے بے فکری کے ماحول میں دشمنوں کے نرغے میں آپ نے فرمایا میری ٹوپی غائب ہو گئی ہے اور اس ٹوپی میں میرے آقا کے مئے مبارک ہیں تب تک آپ کی بیوی وہ ٹوپی لے کر کے پہنچ گئی آپ کی بارگاہ میں آپ نے اپنے سر پر رکھا اور جب تلوار اٹھائی ہے تو اسی وقت ان کو کامیابی مل گئی ہے میں عرض کرتا ہوں پیارے ذرا محبت رسول بھی دیکھو اور انصاف کا معاملہ بھی رکھو یہی حضرت خالد بن ولید ہیں ایسے ایسے نوجوانوں کی تاریخیں اس لیے سامنے رکھی جاتی ہے تاکہ تم ہی تاریخوں میں اپنے آپ کو روشن کر لو اپنے آپ کو منور کر لو آج الزام لگایا جاتا ہے امام احمد رضا خان پر امام احمد رضا خان نے کیا کیا وہ انصاف کا قلم چل رہا تھا پیارے کہ رسول اللہ کی شان میں گستاخیاں ہو رہی تھیں نبی کے علم کو جانور اور پاگل کی طرح بتایا جا رہا تھا اور یہ تلوار کے ذریعہ سے نہیں بتایا جا رہا تھا قلم کے ذریعہ سے بتایا جا رہا تھا جب نبی کی شان میں تلوار کے ساتھ توحید کر رہے تھے تو تلواریں کام کر رہی تھی اور جب نبی کی شان میں یہ سب توحید کرنے لگے قلم کے زور سے تو پھر دیکھو قلم کی طاقت چلی ہے امام احمد رضا خان نے قلم کے ساتھ انصاف کیا اور انصاف کو اس طرح سے جواب دیا کہ رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والوں کے لیے حکم یہ ہے آج سب سے بھیانک الزام اعلی حضرت پر لگایا جاتا ہے کہ امام احمد رضا خان نے یہ سارا فتنہ کھڑا کیا ہے امام احمد رضا خان کے نام کی طرف رضا خانی ہمیں کہا جا رہا ہے میں عرض کرتا ہوں نجد کی ان بدماش اولادوں سے کہ تاریخ کا اگر ایک حوالہ بھی غلط ہو تو جو چور کی سزا غلام محی الدین سبحانی کی سب سے پہلے ہندوستان کی تاریخ میں حضرت علامہ فضل حق خیر آبادی ہیں اور حضرت علامہ فضل رسول بدایونی ہیں ان دونوں نے اور ان کے ساتھ کے علماء نے جم کر کے اسماعیل دہلوی کے رد میں کتابیں لکھی اور علامہ فضل حق خیر آبادی نے دہلی کے جامع مسجد میں مناظرہ کیا ہے اور مناظرہ کرنے کے بعد تحقیق الفتویٰ کتاب شائع کی ہے اس وقت اعلیٰ حضرت پیدا بھی نہیں ہوئے تھے وہابیت سے لڑائی ہو رہی ہے وہابیت کا جنازہ نکالا جا رہا ہے اور سن لو پیارے یہی اسماعیل دہلوی جب تقویت الایمان کتاب کو لکھتا ہے اور لکھ کر کے شائع کرتا ہے تو اس کے کتاب تقویت الایمان کے رد میں اس وقت کے علماء نے 250 کتابیں لکھ کر کے اس کا رد کیا تھا وہ کتابیں منظر عام پر لائی جائیں تو چھکے چھوٹ جائیں گے اب کچھ کتابیں منظر عام پر آ رہی ہیں اس لیے ان کا جنازہ نکل رہا ہے میں کہتا ہوں علامہ فضل حق خیر آبادی کا نام کیوں نہیں لیتے ہو ڈاکٹر اقبال کا نام کیوں نہیں لیتے ہو علامہ فضل رسول بدایونی کا نام کیوں نہیں لیتے ہو امام احمد رضا خان ہی کو کیوں گالیاں دی جا رہی ہیں انہی کو کیوں برا بنایا جا رہا ہے نعرہ اللہ علی نبی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ غور فرماؤ سنو جلدی کرو آپ بیٹھو وقت بہت کم ہے میں عرض کر رہا تھا آپ تاریخ یاد رکھو جب تاریخ نہیں یاد رکھتے ہو تو کہتے ہو یہ مولانا لوگ جھگڑے کی باتیں کر رہے ہیں حضرت علامہ فضل حق خیر آبادی علامہ فضل رسول بدایونی اور سنو پیارے جب دہلی کے جامع مسجد میں مناظرہ ہوا اسماعیل دہلوی کی شکست ہوئی تو اس وقت علامہ فضل حق خیر آبادی کے ساتھ علامہ مخصوص اللہ شاہ دہلوی اسماعیل دہلوی کے چچیرے بھائی تھے 300 سے زائد علماء دہلی علامہ فضل حق خیر آبادی کے ساتھ تھے مولانا ابو الکلام آزاد کے ماموں مولانا منور الدین رحمت اللہ تعالی علیہ ابو الکلام آزاد خود بیان کرتے ہیں کہ میرے ماموں کی شدت کا حال یہ تھا کہ اگر کوئی ان کے سامنے لفظ وہابی بول دیتا تو وہ لا حول ولا قوت الا باللہ 7 مرتبہ پڑھتے تھے آپ ذرا غور کیوں پیارے وہ ماحول تھا اب آپ سنو اس وقت حضرت محدث عبدالعزیز دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ حیات ظاہری سے تھے مگر ان کے آنکھوں کی بینائی چلی گئی تھی آپ نے فرمایا کاش میرے آنکھوں کی بینائی ہوتی تو جیسے میں نے شیعوں کے رد میں تحفہ اثناشریہ لکھا اور آج تک ہندوستان کی سرزمین پر شیعہ سنی کا مذہبی معاملہ ختم کر دیا اختلاف اور جھگڑا تو ہو جاتا ہے مگر آپ بھارت کی سرزمین پر کہیں نہیں سنو گے کہ کسی سنی اور شیعہ کا کوئی مناظرہ ہو رہا ہے
کسی سنی نے کسی شیعہ کی مسجد کو لیا، کسی شیعہ نے کسی سنی کی مسجد کو لیا، ایسی کتاب تحفہ اثنا عشریہ سامنے آئی کہ شیعہ اور سنی کا معاملہ ختم، سنی اپنے پلیٹ فارم پر، شیعہ اپنے ماحول میں۔ میں عرض کرتا ہوں یہ ہم میں کیوں چھپے اور بھلے ملے ہیں؟ حضرت شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی فرماتے ہیں، کاش میرے آنکھوں کی روشنی ہوتی تو میں ایسی ہی کتاب تقویت الایمان کے رد میں لکھتا۔ وہ حضرت شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی ہیں، انہوں نے اپنی جائیداد سے مولوی اسماعیل دہلوی کو آگ کر دیا تھا، اسی بنیاد پر یہ تاریخ سامنے کیوں نہیں رکھتے ہو؟ تاریخوں کا خون تم نے کیا ہے وہ نہیں بیان کرتے ہو؟ سارا نزلہ امام احمد رضا خان پر اتارا جا رہا ہے، امام احمد رضا خان پر اس لیے سارا نزلہ اتار رہا ہے کہ چاروں طرف سے مجدد اعظم نے تمہاری ناکہ بندی کر دی تھی اور اتنا جم کر کے لکھا تھا کہ تمہارے لیے کوئی شوشا گوشا نہیں چھوڑا تھا، اور جب لکھ رہے تھے تو آواز آ رہی تھی کل کے رضا ہے خنجرے خار برقدار، آدھا سے کہہ دو خیر نہ منائے نہ شر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بریلی شریف، بریلی شریف زندہ باد۔ یہ امام احمد رضا خان کا انصاف ہے کہ یہ اللہ کے حبیب کے دشمن ہیں، ان دشمنوں کے ساتھ جو رویہ ہونا چاہیے وہ رویہ مسلمانوں پر ظاہر کیا جائے تاکہ ان کے ساتھ وہی برتاؤ کریں۔ اپنی تاریخ تو آپ پڑھو، تاریخ سنانا مقصد نہیں ہے، یہی ہندوستان ہے۔ تقسیم ہند سے پہلے جب پاکستان کی سرحد سے لے کر کے تبت، افغانستان، کنیا کماری، یہ سب ایک تھا تو کون لوگ حکومت کر رہے تھے؟ یہی لوگ۔ آپ ذرا غور فرمائیے، ایم ایل اے اور ایم پی بن کر کے طوائفوں کے محلے میں گھومتے دکھائی دے رہے ہیں، یہی لوگ حکومت کر رہے تھے؟ ان لوگوں کی حکومت کا معاملہ نہیں تھا پیارے، سنو کون لوگ حکومت کر رہے تھے، آؤ دیکھو۔ یہ سن 1932 کا دور ہے، برٹش گورنمنٹ کی حکومت تھی۔ ہندوستان کی آزادی کی بات جب آئی اور جب تاریخ بتائی جا رہی ہے تو حوالہ مانگتے ہو، ہندوستان جب آزاد ہوا ہے صرف اتر پردیش میں 3 دن کے اندر اندر 90,000 مسلمانوں نے قربانی پیش کر دی تھی، تب یہ ہندوستان آزاد ہوا ہے، ایسے نہیں۔ انگریزوں کی حکومت کا دور ہے، برٹش گورنمنٹ ہے، سن 1932 ہے، ایک آدمی نے اللہ کے حبیب کے شان میں گستاخی کر دی، اللہ کے حبیب کے متوالوں نے کراچی کی عدالت میں مقدمہ دائر کر دیا۔ مقدمہ کا دائر ہونا تھا کہ تاریخ پر تاریخ ہو رہی ہے، اب وہ تاریخ آئی کہ آخری مقدمے کی تاریخ اور فیصلہ سنایا جائے گا۔ جب فیصلہ سنانے کی تاریخ آئی تو پورے کراچی کے خوش عقیدہ مسلمان بھاگ رہے ہیں کچہری کی جانب۔ ایک عبد القیوم نام کا اکا والا تھا، اس کا معاملہ صرف یہ تھا کہ دن بھر اکا چلاتا تھا، خود اپنا پیٹ بھرتا تھا، اپنی ماں کی خدمت کرتا تھا، ایک بوڑھی ماں اس کے پاس تھی۔ عبد القیوم اٹھا اور جب اپنے اکے کو باندھ کر کے لایا شاہراہ پر، آئے سارے لوگ بیٹھ گئے اور کہا جلدی سے بڑھاؤ کچہری کی طرف، اس نے کہا معاملہ کیا ہے، آج اتنے لوگ بھاگ رہے ہیں؟ کہا تمہیں نہیں معلوم ہے اللہ کے حبیب کی شان میں ایک دجال نے گستاخی کی، اس کے خلاف مقدمہ دائر کیا گیا تھا، آج فیصلے کی آخری تاریخ ہے، تم نہیں جانتے ہو؟ تب تک عبد القیوم چونکا، اللہ کے حبیب کے شان میں گستاخی، ہاں ارے میرے آقا جن کا کلمہ ہم پڑھتے، ہاں تو اس کے خلاف مقدمہ دائر کیا گیا ہے، تب کیا کیا جاتا؟ عبد القیوم کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، عشق انگڑائیاں لینے لگا۔ عبد القیوم اکا لے کر کے پہنچا، سواریوں کو اتارا، جس نے جو بھی کرایہ بھاڑا دیا لیا، بھاگا، آیا اپنی ماں کے قدم پر گر پڑا، بوسا لیا، خنجر چھپایا، جو کچھ پایا تھا ماں کے لیے ڈال دیا، بلا کچھ کہے سنے جوش میں چلا، عدالت کی طرف آ رہا ہے۔ عبد القیوم کچہری میں داخل ہوا، داخل ہونے کے بعد گیا، دونوں طرف کے وکلا لگے ہیں، کھچا کھچ کچہری بھری ہوئی ہے۔ عبد القیوم نے ایک وکیل سے پوچھا، یہ بتاؤ اس میں مدعی کون ہے، مدعا علیہ کون؟ وکیل نے نگاہ کو تار لیا، کہا بیٹا جہاں تم کھڑے ہو ہم سب مدعی ہیں، اور یہ کٹگھرا مدعا علیہ کا ہے، یہ بتا سکتے ہو کہ اللہ کے حبیب کے شان میں گستاخی کس نے کی ہے؟ کیا وہ ملزم عدالت میں موجود ہے؟ ہاں بیٹا، وہ جو دیکھو دھوتی پہنے کھڑا ہے،
جس کی توب نکلی ہوئی ہے وہی ہے. عبد القیوم پیچھے ہٹا اور ہٹنے کے بعد ملا اور مرنے کے بعد بہت خفیہ تدبیر سے داخل ہو کر خنجر کو نکالا اور نکالنے کے بعد اس کے پیٹ میں گھونپ دیا. عبد القیوم کا خنجر لگنا تھا کہ دھاک سے عدالت میں گرا. شور ہوا, گرفتار کرو گرفتار کرو. عبد القیوم نے کہا خبردار, میں بھاگنے والا نہیں ہوں, مجھے گرفتار کرو, میں نے اس کو قتل کیا. عدالت پر جج کا قلم چلنے والا تھا, انصاف کا معاملہ سامنے آنے والا تھا. فوراً اس کا قلم رک جاتا ہے, فائل الگ ہو جاتی ہے. عبد القیوم کو پولیس نے گرفتار کر لیا, جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. ہر طرف شور و ہنگامہ. عبد القیوم نے پری عدالت میں گستاخ رسول کا مرڈر کر دیا ہے, قتل کر دیا ہے. پوری دنیا میں خبر پھیل گئی عبد القیوم کے مارنے کی. سارے لوگ عبد القیوم سے محبت کرنے لگے. مسلمانوں کی زبانوں سے عبد القیوم کے لیے دعائیں نکل رہی ہیں. عورتیں اپنے آنچل کے نیچے سے ہاتھوں کو اٹھا کر رب کی بارگاہ میں دعا کر رہی ہیں. عبد القیوم عدالت سے جا کر کے جیل میں پہنچا, اور جب عبد القیوم کے ضمانت کی بات آتی ہے تو ذرا تاریخ کا جملہ دیکھو. ڈاکٹر اقبال جیسے بیرسٹروں نے کہا تھا, بیٹا عبد القیوم تم اپنے بیان میں لچک پیدا کر دو, ہم تمہارے لیے ضمانت کے ذمہ دار ہو رہے ہیں. تو عبد القیوم نے کہا تھا, اے سر, میں کچہری اور کورٹ کی عدالت سے ضمانت نہیں چاہتا ہوں, مجھے قیامت میں رسول رحمت کی شفاعت چاہیے, اس لیے میں نے اسے قتل کیا ہے. نعرہ رسالت, رسول کا دامن, مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی, دارلو محل سنت برکاتیہ, سبحان اللہ. اس لیے میں نے اس کو قتل کیا ہے, بقیہ کوئی میرا مقصد نہیں ہے. چونکہ عبد القیوم اقراری ملزم تھا, جج نے فیصلہ دے دیا عبد القیوم کو پھانسی کے پھندا پر چڑھا دیا جائے. عبد القیوم کو پھانسی کے پھندا پر چڑھایا گیا, اور کیسے چڑھایا گیا سنو. جب عبد القیوم پھانسی کے پھندا کو چومنے کے لیے تیار ہوا تو ساری مائیں آئیں تھیں دیکھنے کے لیے, اس کی بھی ماں آئی. جب عبد القیوم کی نگاہ اپنے ماں کے چہرے پر پڑی تو آنکھوں سے آنسوؤں سے آنکھیں بھر گئیں. ماں نے کہا, بیٹا تم اپنے آنکھوں سے آنسوؤں کو پونچھ لو, مسکراتے ہوئے پھانسی کا پھندا چومو. اب میں سرخرو ہو گئی, قیامت کے دن خاتون جنت فاطمہ زہرا کی بارگاہ میں عرض کر دوں گی, اے رسول اللہ کی شہزادی, آقا کے ناموس پر آپ نے اپنے شہزادوں کو قربان کیا تھا, تو آقا کے نام پر آپ کے شہزادوں کا ایک غلام بھی قربان ہو گیا ہے. اے بیٹا, میری زندگی معراج کو پہنچ گئی ہے. عبد القیوم مسکراتے ہوئے اپنے آقا کی بارگاہ میں جاؤ. عبد القیوم کے لیے پھانسی کا پھندا کھینچا گیا, عبد القیوم کا جنازہ وارثوں کے حوالے کیا گیا, وہی عبد القیوم ہے. جب کراچی کی سرزمین پر عبد القیوم کو دفن کیا جاتا ہے تو 25 لاکھ سے بھی زائد مسلمانوں نے آگے جنازہ میں شرکت کی تھی. وہی عبد القیوم ہے جو اکا چلا رہا تھا. وہی عبد القیوم ہے, نماز کی دولت نہیں ہے, روزہ کی دولت نہیں ہے, حج زکات کا معاملہ نہیں ہے, اور نیکیاں نہیں ہے. رسول اللہ کے عشق میں رسول کے نام پر آقا کے دشمن کو مارا ہے. ایسے ہی دشمنوں کے مارنے کے بنیاد پر عشق کی روشنی کی بولی اعلی حضرت عظیم البرکت کہہ گئے ہیں, اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علامہ قاری رضی اللہ چترویدی صاحب بہت جم کر کے بیٹھے ہیں, کیا بات ہے, دانت پیس رہے ہیں, سبحان اللہ. اور حضور شہزاد شعیب الاولیاء ہیں. ایک جگہ ہم لوگ جلسہ میں تھے تو مولانا عبداللہ خان اعظمی نے کہا کہ حضرت آپ صرف دعا فرمائیے, آپ لوگ دعا ہی کے لیے ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے, دعا بھی ہے, جہاد بھی ہے, تقریر بھی ہے, سبحان اللہ, بھی ہے, سب کچھ ہے اس اسٹیج پر. یہ بزم برکات ہے اور دارالعلوم برکاتیہ کا جلسہ, سبحان اللہ. جانتے ہو وہ حضرت مارہرا کے شہنشاہ حضرت برکت اللہ شاہ مارہروی رحمت اللہ تعالی علیہ, سبحان اللہ, جہاں سے اعلی حضرت مرید ہوئے. کیا بات ہے, اعلی حضرت کا پیر بننا سب کے بس کی بات نہیں ہے. کیا بات ہے, واہ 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 واہ, سبحان اللہ. شریف الحق صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ خوش ہو جاؤ اے برکاتی دیوانو, خوش ہو جاؤ اے برکاتی دیوانو, میرے اعلی حضرت کا
نے تیر بن میرے ہاں میرے رضا کا مرشد بننا سب کی بس کی بات نہیں اے برکاتی دیاں خوش ہو جاؤ میرے رضا کا مرشد بننا سب کے بس کی بات نہیں وہ اعلی حضرت زمین برکت کے پیر ہیں حضرت سید آل رسول مارہ روی رحمت اللہ تعالی اعلی حضرت کے پیر کی بارگاہ میں پنڈت جی گئے اور ایک مٹر کا دانہ لیے تھے کہنے لگے کہ سنا ہوں آپ لوگ بیان کرتے ہو کہ دانے دانے پر لکھا ہے کھانے والے کا نام تو فرمایا ہاں تب تک پنڈت جی نے نگل لیا اور کیسے نگلا کہ آپ کے سامنے مٹر پیش کیا کہا اس پر کس کا نام لکھا ہوا ہے مولوی صاحب تو آپ نے فرمایا اس پہ دو ہنس کے جوڑیوں کا نام لکھا ہے دو جو بڑے بڑے پرند ہوتے ہیں ہنس ان کا نام لکھا ہے تب تک پنڈت جی نگل گئے کہا یہ تو ہم نے کھا لیا کہا ہم نے دیکھا اس پر ان کا نام لکھا ہے اب جب یہ گھر آئے تو پیٹ میں مروڑ پیدا درد حالت خراب بہت دوا ہو رہی ہے بہت علاج ہو رہا ہے نہیں ٹھیک ہوئے ہوا کہ کاس گنج اسپتال میں لے چلو جب مارہرا شریف سے لے کر کاس گنج چلے راستے میں آئے ایک جگہ پالکی رکھا تھوڑی دیر لوگ سستا لیں تب تک پنڈت جی کو قے ہوئی اور قے کا ہونا تھا دونوں دانے باہر گئے فوراً چگ لیا پنڈت جی ٹھیک ہو گئے کہا پلٹاؤ لے چلو مارہرا اور جب مارہرا گئے تو کہا مولوی صاحب میں نے جان لیا جب مارہرا شریف کے آل رسول کا یہ علم ہے تو اللہ کے رسول کا علم کتنا ہوگا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خانقاہ برکاتیہ وہ اعلی حضرت کے پیر ہیں تو سنو پیارے بات آ گئی ہو تو میں عرض کروں آج ہم اور آپ نماز کی پابندی نہیں کر سکتے ہم اور آپ روزہ رکھنے کی پابندی نہیں کر سکتے قرآن کی تلاوت نہیں کر پاتے یہی جو حفاظ کرام نکل رہے ہیں ان کی فضیلت حدیث شریف میں کیا ہے پوچھو علماء سے آقا ارشاد فرماتے ہیں یہ حفاظ ایک حافظ قرآن بعمل صحیح العقیدہ اپنے گھر کے 29 آدمیوں کی شفاعت کرے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا ہو سبحان اللہ کون ہے النظر الی وجہ العالم عبادت عالم دین صحیح العقیدہ بعمل کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے اس لیے آپ حضرات ان کی زیارت فرمائیں درود پاک پڑھیں پھر بات آگے بڑھے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم صلواتوں و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں عرض یہ کر رہا تھا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 10 ایسے آدمیوں کی شفاعت کرے گا جو جنت دلائے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا ہے یہ تو اس حافظ کا حال ہے اور علماء کی تو بڑی فضیلتیں ہیں اب آپ غور فرماؤ کہ جو قرآن حفظ کر لے اس کا یہ عالم ہے بلا تمثیل سمجھو آپ قرآن جس آقا پر نازل ہوا ان کا حال کیا ایک جملہ کہہ کر کے گزر جاؤں تاکہ آپ لوگوں کا ایمان تازہ ہو جائے اور اپنے آقا کی عظمت اپنے دل میں بٹھاؤ سبحان اللہ سرکار کے فرمان پر عمل کرو اپنے جبینوں کو سجدوں سے سنوارو سنو جب یہ جبینیں سجدوں سے سنوری ہوئی تھی جب ہم سجدہ کر رہے تھے انصاف کے ماحول میں جب ہم جیون بتا رہے تھے جس کا حق جیسا تھا اس کا حق ویسا دیا جا رہا تھا اور اس طرح سے اس کے حق کو دلانے کی کوشش کی جا رہی تھی تب ہماری زندگی میں چار چاند لگے ہوئے تھے ہر سائٹ ہر موڑ پر ہماری حکومت تھی سجدوں کی برکت کا حال یہ ہے کہ ظہیر الدین بابر سلطان کو کون نہیں جانتا جب ظہیر الدین بابر کا مقابلہ رانا سانگا سے ہوا بڑی بھیانک جنگ ہوئی جنگ میں شکست کا ایسا ماحول تھا کہ شکست کا منہ دیکھنا پڑے گا اعلان کر دیا ظہیر الدین نے کہ میں نے سنا ہے کہ میری فوج میں کچھ لوگ چاندی کے ظروف استعمال کرتے ہیں اس لیے اگر چاندی کے برتن ہوں تو سارے برتن توڑ دیے جائیں اور فقیروں اور غریبوں میں تقسیم کر دیے جائیں اللہ اور سارے لوگ سچے دل سے توبہ کرو
اور توبہ کرنے کے بعد جب اس روز ان لوگوں نے ظہر کی نماز ادا کی اور ادا کرنے کے بعد جب دشمن کے مقابلے میں گئے تھے تو عصر کے وقت تک انہیں فوج انہی فوج کو کامیابی مل گئی تھی. سجدوں کی برکت ملاحظہ فرمائیے. ہم اور آپ اپنی جبینوں کو سجدوں سے سواریں. یہ انصاف ہے رب کی عبادت کرو بندے ہو رب کے. حقوق اللہ حقوق العباد اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حق تین حق آپ پر ہے. حقوق العباد تو آپ پر یہ ہیں کہ آپ کے باپ کا حق ہے, آپ کی ماں کا حق ہے, آپ کے بچے کا حق ہے, آپ کی بیوی کا حق ہے, آپ کے پڑوسی کا حق ہے, آپ کے بھائی کا حق ہے, آپ کے مرشد کا حق ہے. یہ ساری چیزیں حقوق العباد میں ہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حق آپ کے اوپر ہے. جانتے ہو سارے لوگوں کے حقوق پہ یہ ہے کہ ان کے حق کو ادا کرو, اور اللہ کے حبیب کا حق یہ ہے کہ آقا سے محبت کرو, سبحان اللہ, سرکار سے محبت کرو. حقوق اللہ یہ ہے کہ رب کی عبادت کرو, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. اور اگر اس کے خلاف آپ نے کیا تو انصاف کا خون کیا. ان اللہ یحب المقسطین, اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. انصاف کی ایک جھلک اور سامنے رکھو, وہی ہندوستان ہے. ہندوستان کی سرزمین پر جب انگریز حکومت قائم ہوئی, عبداللہ صوبے دار تھا, فوج کا صوبے دار تھا, جنرل تھا. عبداللہ سے انگریز حکومت کی عدالت نے مطالبہ کیا کہ عبداللہ تم اپنی داڑھی اپنے چہرے پر نہیں رکھ سکتے ہو. عبداللہ نے کہا اس ناکری کو میں جوتے کی بوٹ سے اڑا دوں گا, ہم کو یہ کہہ رہے ہو میں مسلمان ہوں. عبداللہ پر توہین عدالت کا مقدمہ چلا. توہین عدالت کا مقدمہ چلنا تھا, انصاف اس کو یہ دیا گیا, معاذ اللہ انصاف کا خون کیا گیا, انصاف نہیں دیا گیا کہ عبداللہ کو پھانسی کے فندا پر چڑھایا جائے. اس نے قانون کا الانگھن کیا ہے, عبداللہ بغاوت کیا ہے, شاسن کا خلاف کیا ہے. عبداللہ نے توہین عدالت کی ہے, عبداللہ پر یہ جرم عائد کر کے اور اس طرح سے عبداللہ کے خلاف فیصلہ کیا گیا. جب عبداللہ کو بلا کر کے پھانسی کے فندا پر چڑھایا جانے لگا, عبداللہ تیار تھا کہ مجھے اللہ کے حبیب کی ایک سنت کے ادا کرنے کا برابر پھانسی دی جا رہی ہے, تو اس پھانسی کو ہم برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم اپنے آقا کی سنت کے خلاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں نوجوانوں, اپنے ذہن میں بات رکھو, آج ہم معاشیات کے لیے, رزق کے لیے کیا سے کیا پاپڑ بیل ڈالتے ہیں, کس طرح سے نہ جانے ناجائز کام ہم سے وجود میں آ جاتے ہیں. مسلمان کا یہ شیوا نہیں ہے وہ روزی کے لیے جھوٹ بولے, مسلمان کا یہ شیوا نہیں ہے وہ عیاشیوں کی دلالی کرے, مسلمان کا یہ شیوا نہیں ہے. مسلمان تو ان سارے ماحول میں گھس کر کے بھی مسلمان رہتا ہے, اور اپنے کردار و عمل سے وہ یہ ماحول پیش کرتا ہے ہم مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ مسلمان بھی ہو. مسلمان اس کردار و عمل سے اپنی زندگی کو آگے بڑھاتا ہے. یہ عبداللہ ہے, عبداللہ نے پھانسی کا فندا چوننا چاہا, تب تک اسی جج جس نے قلم چلایا تھا اس نے کہا روک پہ عبداللہ کو پھانسی نہیں دی جائے گی. کہا کیا؟ کہا اس لیے پھانسی نہیں عبداللہ کو دی جائے گی کہ عبداللہ جب اللہ کے حبیب کی سنت پر عمل کرنے کے لیے اپنے جان کو دینے کے لیے تیار ہے, تو پیغمبر اسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ وطن کی حفاظت فرض ہے, وطن کی حفاظت ضروری ہے. یہ انسان کبھی بھی وطن کا غدار نہیں ہوگا, اس کو پھانسی کے فندا سے اتار لیا جائے. اس لیے پھانسی کے فندا سے عبداللہ کو اتار لیا جاتا ہے. میں عرض کرتا ہوں جب سنت پر مداومت عبداللہ نے کی ہے تو میرے آقا کی رحمت مچل کر کے اپنی آغوش میں لے رہی ہے, اور نبی کی رحمت حفاظت کر رہی ہے. سلمان تو حفاظت کی روشنی میں چل رہا تھا, حفاظت کی روشنی میں جی رہا تھا, انصاف کے قانون میں اپنی زندگی کو آگے بڑھا رہا تھا. جب رسول اللہ کی زندگی کے ایک ایک گوشہ پر, ایک ایک شوشہ پر تیری نظر تھی, اور رسول کی محبت کا تو اپنے دل کو مدینہ بنائے ہوئے تھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سنو, یہی عبداللہ حج کا موقع جب آیا حج کرنے کے لیے گئے تو میرے آقا نے شیخ وقت کو قطب کو خواب میں بشارت دی کہ ہندوستان سے میرا عاشق آ رہا ہے. اب وہ اٹھے اور جدہ آئے گودی پر,
اور پوچھا اے ہندی حاجیو بتاؤ اس میں عبداللہ نام کے کون حاجی ہیں لوگوں نے کہا کیوں کہا بتاؤ پہلے کہا وہ دیکھو جو آ رہے ہیں جب شیخ وقت کی نگاہ پڑی تو عبداللہ کی نگاہیں بھیگی ہوئی ہیں پلکیں جھکی ہوئی ہیں ایک چلنے کا انداز ہے اپنے آقا کے عشق میں عبداللہ کو سینے سے سینہ سینہ لگایا شیخ وقت نے بشارت دی عبداللہ تم خوش ہو جاؤ تم وہ خوش نصیب حاجی ہو کہ اللہ کے حبیب نے تم کو اپنا عاشق قرار دیا ہے اللہ کے حبیب نے بشارت میں مجھے خواب دکھایا بشارت دی ہے خواب میں اے عبداللہ میں بشارت لے کر کے تمہارے لیے آیا ہوں عبداللہ جب پلٹ کر کے آئے اور انگریز حکومت نے جب نوکری پیش کی تو عبداللہ نے کہا اب مجھے نوکری نہیں چاہیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں پیارے آپ نے اپنی زندگی کے شعبوں پر غور کیا کہ نہیں آپ نے کچھ سوچا کہ نہیں آپ کس لیے پیدا کیے گئے ہیں آپ انصاف کے بولی بولیے اور انصاف کے ماحول میں رہیے رب کا کرم تمہارا ساتھ دے رب کا رب کی مدد تمہارے لیے ہوگی ان اللہ یحب المقسطین بے شک اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے سبحان اللہ نعرہ انصاف سے یہ ہے نعرہ رسالت علامہ غلام محی الدین صاحب سبحانی سبحان اللہ انصاف تو یہ ہے ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے ہونا تو یہ چاہیے کہ جب سو سے زیادہ فتنوں نے جنم لیا اور ایمان و عقیدے کا جنازہ نکلنے لگا ہر سائڈ سے ایک محقق ایک سے ایک شیخ التفسیر ایک سے ایک شیخ القرآن ایک سے ایک دجال وقت ایک سے ایک انگریز کے بکاؤ مولوی سامنے آئے اور جب اپنے قلم کی ساری طاقت لگا دی تھی تو ہندوستان کی خانقاہیں سوچ رہی تھی بزرگوں کے مزاروں پر ان کے چادروں کو پکڑ پکڑ کر فریاد کر رہی تھی ان کی فریادیں رنگ لائیں بریلی کا تاجدار اٹھا امام حضرت خان اٹھے فاضل بریلوی اٹھے حضرت اعظم اٹھے اور امام احمد رضا خان نے اپنے قلم کو چلا کر بھارت کی خانقاہوں کی پاسبانی کی ہے خانقاہوں کو چاہیے تھا کہ امام احمد رضا کے قلم کا بوسا لے امام احمد رضا کے نام کی تحریک چلے امام احمد رضا کے نام کا نشان ہو کہ چودہویں صدی کا مجدد برائی سے اٹھ کر کے برے صغیر کے مسلمانوں کی حفاظت کی ہے ایمان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی دار العلوم اہل سنت برکاتیہ سبحان اللہ برا مت مانیے گا پیارے سچ ہے سچ خانقاہوں سے جب یہ آوازیں اٹھتی ہیں اعلی حضرت کے لیے تو تعجب ہوتا ہے کیا بات چادریں تمہارے باپ داداؤں کے نظاروں پر چڑھ رہی ہیں کیا بات فتوا اعلی حضرت سے پوچھا جا رہا ہے قوالیاں تم کرا رہے ہو فتوا اعلی حضرت سے پوچھا جا رہا ہے مزارات کی بہرمتیاں تمہاری نگرانی میں ہو رہی ہیں فتوا اعلی حضرت سے پوچھا جا رہا ہے عورتوں کی بہرمتیاں بازاروں پر ہو رہی ہیں فتوا اعلی حضرت سے پوچھا جا رہا ہے قبروں کی آبرو لوٹی جا رہی ہے تمہاری نگرانی میں فتوا اعلی حضرت سے پوچھا جا رہا ہے میں پوچھ رہا ہوں فتوا اعلی حضرت سے کیوں پوچھا جا رہا ہے اس لیے کہ بزرگوں کے مزارات کی صحیح حاضری اور ان سے فیوز و برکات لینے کا صحیح طریقہ امام احمد رضا خان کے قلم نے بتا دیا ہے اس لیے پوچھا جا رہا ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ اللہ حضرت زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ بھائی واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس اسٹیج سے ایک بات کی اور وضاحت کر دوں نعرہ بھی لگتا ہے مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت کچھ ایسے لوگ بھی ہیں کہتے ہیں جو اپنے ہیں کہ مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگاتے ہو میں عرض کرتا ہوں آج یہ جملہ کیوں بول رہے ہو بہت پہلے بولنا چاہیے جب اس لفظ کا ایجاد ہوا تھا ایجاد میں لفظ آیا تھا تبھی روک دیتے تب تو آپ بھی لگا رہے تھے مسلک اعلی حضرت سب کہہ رہے تھے مسلک اعلی حضرت یہ مسلک اعلی حضرت کوئی مسلک نہیں ہے امام اعظم ابو حنیفہ کا مسلک ہے اور امام اعظم ابو حنیفہ کا کوئی مسلک نہیں ہے جو وہی ہے جو چار یاروں کا ہے سبحان اللہ اور چار یاروں کا قانون وہی ہے جو اللہ کے حبیب کا ہے سبحان اللہ اور اللہ کے حبیب کا قانون وہی ہے جو ان کے رب نے ان کو عطا فرمایا ہے سبحان اللہ سنو جب کہا جاتا ہے مسلک امام ابو حنیفہ
یہ کیوں کہا گیا تھا جب شیعوں نے حدیثوں میں توڑ مروڑ کیا تھا اور بہت کچھ فتنہ برپا کیا تھا یہ چار فقہیں کیوں متعین ہوئیں چار مسلح کیوں متعین کیے گئے امام مالک امام شافعی امام ابو حنیفہ امام احمد حنبل یہ چاروں مسلح کیوں تحقیق اور تسلیم میں آئے اس وقت اور بہت بڑے بڑے فقیہ تھے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے دور حیات میں فقیہ ابو اللیث تھے سفیان ثوری تھے امام اوزاری تھے ابن جوزی تھے یہ سب کے سب بڑے بڑے فقہا تھے جو امام اعظم ابو حنیفہ کے دور کے تھے مگر کسی کی فقہ مدبن نہیں تھی یہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ مدبن ہوئی ان کے بعد جب فقہا کا دور چلا امام شافعی کی فقہ مدبن ہوئی ان کے بعد امام حنبل کی فقہ مدبن ہوئی ان کے بعد امام احمد حنبل کی فقہ مدبن ہوئی ان کے بعد امام مالک کی فقہ مدبن ہوئی یہ فقہ فقہا کی فقہ ہے جب مدبن ہو گئی تو ان چاروں فقیہوں میں قوم کو رکھا گیا اب جو جس فقیہ کو مانے گا وہ سچا کا سنی صحیح عقیدہ مسلمان رہے گا سبحان اللہ سبحان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علامہ غلام محی الدین سبحانی سبحان اللہ ان فقیہوں میں سب سے بڑا فقیہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ ہیں سچ ہے بولا جاتا ہے مسلک امام اعظم ابو حنیفہ سبحان اللہ ایسا کیوں نہیں کہتے مسلک رسول اللہ امام اعظم نے کوئی اپنی طرف سے مسلک پیش کیا ہے تو آپ کو کہنا پڑے گا سبحانی صاحب نہیں اللہ کے حبیب نے جو قانون دیا وہی قانون امام اعظم دے رہے ہیں لیکن اب کہا گیا مسلک امام ابو حنیفہ اب چلیے پورے عالم اسلام سے جب آپ سے پوچھا جائے گا آپ کس مسلک کے ہیں تو آپ کو کہنا پڑے گا حنفی سنی سبحان اب ہندوستان کا گراؤنڈ لیجیے ہندوستان کے گراؤنڈ میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو امام ابو حنیفہ کے مسلک کے کہلاتے ہوئے بھی لوگ اس مسلک کا خون کر بیٹھے اور جب اس مسلک کا خون بن کر بیٹھے تو مسلمان پریشان ہو گیا کہ امام اعظم ابو حنیفہ ہی کے مسلک پر ہم ہیں مگر مسلک کا خون کیا جا رہا ہے اب ہم اس کے پیچھے نماز پڑھیں کہ نہ اس کے دارالعلوم میں جائیں کہ نہیں اس کے ہاتھ پر بیعت ہوں کہ نہیں تو وہی فوراً روک دیا گیا نہیں نہیں جو صحیح صحیح ترجمانی کر رہا ہے اس کے ہاتھ پر تمہیں ہاتھ دینا ہے اس کے پیچھے تمہیں نماز پڑھنی ہے اس کو تمہیں اپنا امام ماننا ہے اس لیے صحیح ترجمانی امام احمد رضا خان نے کر دی تو ہندوستان کے سنی مسلمانوں کو دوسرے فرقہائے باطلہ سے مشخص کرنے کے لیے مسلک امام احمد رضا خان نام رکھا گیا ہے اور ہندوستان میں جماعت اہل سنت کے حق کی علامت ہی قرار دے دی گئی جو مسلک امام احمد رضا پر کاروائی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علامہ غلام محی الدین سبحانی سبحان اللہ اس لیے مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے سچ ہے اعلی حضرت سب کے دادا اور پرکھاؤں نے ان کو اعلی حضرت کہا ہے سچ ہے سچ ہے ہم لوگ نہیں کہہ رہے ہیں ہم لوگ کس کھیت کے مولی ہیں بتائیے صاحب وہ لوگ بھی قلم اٹھاتے ہیں جن کا املا نہیں صحیح ہے جی وہ لوگ اعلی حضرت کے خلاف بولنے لگتے ہیں جن کو وضو کرنے کا ڈھنگ نہیں معلوم ہے وہ لوگ خلاف اعلی حضرت کے بولنے لگتے ہیں جن کو کپڑا پہننے کا سلیقہ نہیں ہے تو تعجب ہوتا ہے جیسے دیہاتیوں نے کہا کہ بانی بستیا باغ سے نظارہ تعجب ہوتا ہے ہونا تو یہ چاہیے کہ امام احمد رضا خان کی تحریروں پر ریسرچ کرو کیا بات سچ ہے اور پڑھو اعلی حضرت کی تحریریں جتنی پڑھو گے علم بڑھتا جائے گا وہ علم کا سمندر ہے اعلی حضرت ان اللہ یحب المقسطین اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے امام احمد رضا خان سے محبت کرو یہ انصاف کا تقاضا ہے انصاف کا دستور ہے انصاف کا قانون ہے یہ انصاف ہے دارالعلوم برکاتیہ زندہ باد پائندہ باد سی ڈی ڈی وی ڈی آڈیو ویڈیو پرچار کیسٹ بنوانے کے لیے تشریف لائیں لمرہ ایجنسی گوئن روڈ چوراہا امین آباد لکھنؤ موبائل نمبر 9935055789 دوسرا نمبر 9305328319